نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين تفسير سورة الأنقبوت ركوع نمبر 2 آيات نمبر 14 ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون اور ہم نے نو علیہ السلام کو اس کی قوم کی طرف بھیجا اور وہ 50 کم 1000 سال یعنی 950 سال اور دہرا لیجئے سورہ ہود میں سورہ عراف میں ہم وضاحت سے پڑھ چکے ہیں حضرت نو علیہ السلام کی طویل دعوت اور تبلیغ اسی وجہ سے ان کو اولو العزم نبی کا لقب جو ہے اس سے بھی نوازا گیا اور یہ 950 سال ہمیں حدیث مبارکہ سے پتا چلتا ہے کہ اس میں 650 سال پہلے اور 300 سال بعد میں طوفان نو کے اور کچھ روایات میں 600 سال پہلے اور 350 سال طوفان نو کے بعد آخرکار ان لوگوں کو طوفان نے آ گھیرا اس حال میں کہ وہ ظالم تھے اللہ کا عذاب ظالموں ہی کو تھامتا ہے ظلم کیا ہے اللہ کے احکامات کا انکار کر کے کفر اور سرکشی پر جمے رہنا ظلم کیا ہے زمین اللہ کی ہے اس پر اللہ کے بجائے غیر الہی نظاموں کو رائج رکھنا پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو اور کشتی والوں کو بچا لیا اور اسے دنیا والوں کے لیے ایک نشان عبرت بنا کے رکھ دیا ابراہیم علیہ السلام کو بھیجا کہ جبکہ اس نے اپنی قوم سے کہا تھا اللہ کی زندگی کرو اس سے ڈرو یہ تمہارے لئے بہتر ہے اگر تم جانو تم اللہ کو چھوڑ کے جن کو پوچھ رہے ہو وہ تو محض بت ہیں اور تم ایک جھوٹ گھڑ رہے ہو سورہ عنکبوت کا بنیادی مضمون توحید کا رسوخ اور شرک کی نفی ہے اللہ کے بندوں کو اللہ کی اطاعت کی طرف مائل کرنا یہ بنیادی مضمون اور لب لباب ہے سورہ عنکبوت کا اللہ کے بندے ہیں ان کو اللہ کی بندگی کا پیغام دیتی ہے یہ سورت اللہ کی اطاعت کا پیمانہ سکھاتی ہے اور یہ سورت بار بار پورے کے پورے خلاصے میں بنیادی طور پر یہی ہے کہ اللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے کلام قرآن کی اطاعت تمہارے لیے اطاعت کا اول پیمانہ ہے اور یہ بنیادی مضمون اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے سلسلہ کلام کے انداز کے مطابق مختلف انداز سے سمجھا رہے ہیں جہاں پہلے ہمیں پہلے رکوع میں مختلف طریقے سے بتایا گیا اللہ نے ان کو ان کی ذات کی مثال دی کہ اس رستے پر چلو گے اطیع اللہ و اطیع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے رستے پر چلو گے قرآن کے رستے پر چلو گے تو آزمائشیں آئیں گی اور کیسے آئیں گی اور اللہ کی مدد کیسے آئے گی اب اس کے بعد اس چیز کو ذہنوں میں راسخ کرنے کے لیے اللہ ماضی کے قصے بتا رہے ہیں کہ یہی بات پچھلے نبیوں نے بھی اپنی اقوام کو اور اپنی بستیوں کے لوگوں کو بتائی تھی جن نبیوں کی قوموں نے اس بنیادی اطاعت کے پیمانے کو ماننے سے انکار کیا تھا ان کا انجام کیا ہوا تھا تو گویا اب ماضی کے قصوں سے بات سمجھائی جا رہی درحقیقت اللہ جس کے سوا تم جس کی پرستش کرتے ہو وہ تمہیں کوئی رزق دینے کا اختیار نہیں رکھتے اللہ سے رزق مانگو اس کی بندگی کرو اور اس کا شکر ادا کرو اسی کی طرف تم پلٹائے جانے والے ہو اور اگر تم جھٹلاتے ہو تو تم سے پہلے بہت سی قومیں جھٹلا چکی ہیں اور رسول پر تو صاف پیغام پہنچا دینے کے سوا کوئی ذمہ داری نہیں کیا ان لوگوں نے کبھی نہیں دیکھا کہ اللہ کس طرح تخلیق کی ابتدا کرتا ہے پھر اس کا اعادہ کرتا ہے یقیناً یہ اعادہ یعنی اس کو دوبارہ کرنا تو اللہ کے لیے آسان تر ہے کوئی بھی کام پہلی دفعہ کرنا مشکل اور اس کے بعد اس کو ریپیٹ کرنا یا دوسری دفعہ کرنا آسان ہے ان سے کہو کہ زمین پر چل پھر کے دیکھو اور دیکھو اس نے کس طرح تخلیق کی ابتدا کی پھر اللہ بار دیگر بھی زندگی بخشتا ہے یقیناً اللہ ہر چیز پر قادر ہے جسے چاہے سزا دے جس پر چاہے رحم فرمائے
رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین, اسی کی طرف تم پھیرے جانے والے ہو, تم نہ زمین میں عاجز کرنے والے ہو اور نہ آسمان میں, اور اللہ سے بچانے والا کوئی سرپرست اور مددگار تمہارے لیے نہیں ہے. گویا اللہ سبحانہ تعالیٰ ماضی کی مثالیں دینے کے بعد اب ہمیں ارد گرد کائنات کی نشانیاں دکھا کر خالق واحد کی پہچان دلا رہا ہے, الہ واحد کی کچھ صفات بتا رہا ہے کہ الہ کی لازمی صفات اس کے اختیارات کیا ہیں. رکوع میں سے دیکھیں, اللہ کے لیے لازم صفات جس کو تمہیں الہ بنانا ہے وہ واحد الہ کی پہلی صفت کیا ہے کہ اسے رازق ہونا ہے. الہ ماننے کے لیے کس ذات کو الہ ماننا ہے اور کس ذات واحد کی بندگی کرنی ہے جو رازق ہو, جو مانگنے پر رزق دے. الہ وہ ہوگا جو رزق دے گا, جسے رزق مانگنا ہے, جس کا شکر کرنا ہے. الہ اس کو مانیں گے جس کی طرف پلٹنا ہے. الہ اس کو ماننا ہے جو خالق ہے. الہ اس کو ماننا ہے جو تخلیق کا اعادہ کر سکتا ہے. الہ اس کو ماننا ہے جو زندگی اور موت پر قادر ہے. الہ اس کو ماننا ہے جو ہر چیز کو کرنے یا مٹانے یا اٹھانے یا بنانے یا کنٹرول کرنے کی طاقت رکھتا ہے. الہ اس کو ماننا ہے جو چاہے تو سزا دے اور چاہے تو رحم کرے. الہ اس کو ماننا ہے جس کو زمین میں کوئی عاجز نہیں کر سکتا. الہ اس کو ماننا ہے جس کے علاوہ کوئی بچا نہیں سکتا. الہ اس کو ماننا ہے جس کے علاوہ مدد کوئی نہیں کر سکتا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پورے رکوع میں بنیادی طور پر اس اول مطاع, وہ جس کو مجھے اور آپ کو اصل مطاع ماننا ہے, اس اصل مطاع کی کچھ صفات, اس کے اختیارات بتا دیے رکوع. جن لوگوں نے اللہ کی آیات کا اور اس سے ملاقات کا انکار کیا ہے وہ میری رحمت سے مایوس ہو چکے ہیں اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. پھر اس کی قوم کا جواب اس کے سوا کچھ نہ تھا کہ انہوں نے کہا قتل کر دو, جلا دو اسے. یہ کب ہوا تھا؟ دہرا لیجئے, حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنی خاص کرم کے ساتھ ان کو عقیدہ توحید میں رسوخ دیا تھا, ایمان باللہ سے نوازا تھا, تو پھر ان کے بتوں کی حقیقت کو جاننے اور پہچاننے کے بعد مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ کی تحریک کو شروع کیا. بستی کا قومی تہوار ہے, ایک میلہ ہے, قوم کے لوگ وہاں جا رہے ہیں, حضرت ابراہیم علیہ السلام کو لینے کے لیے آئے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بڑی حکمت عملی سے جانے کا انکار کیا, قوم چلی گئی اپنے سنم قدوں کے اندر, اپنے بت قدوں کے اندر, اپنے ان بتوں کے سامنے کھانے کے بڑے بڑے تھال اور توام رکھ گئی. قوم روانہ ہو گئی. حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک بت قدے میں داخل ہوئے اور پھر وہ چنے ہوئے تھالوں کو دیکھ کر بتوں سے مخاطب ہو کر کیا کہا تھا؟ دیکھتے نہیں ہو, سنتے نہیں ہو, کھاتے کیوں نہیں ہو؟ اور بس پھر پل پڑے تھے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سارے بتوں کی اچھی اچھی طرح خبر لی تھی اور پھر بڑے بت کو چھوڑ کر اس کے کندھے کے اوپر اپنا کلہاڑا رکھ کے واپس آئے. آ کر جب ان لوگوں نے اپنے بتوں کا حال دیکھا تو پوچھا یہ کس نے کیا؟ پتا چلا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بلایا گیا, پوچھا گیا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا اپنے بڑے بت سے پوچھ لو. کچھ روایت میں آتا ہے اس بڑے بت کا نام حبل بتایا گیا ہے. بہرحال انہوں نے کہا تمہیں پتا ہے یہ بولتے نہیں, تمہیں پتا ہے یہ کچھ بتاتے نہیں. لیکن پھر انہوں نے کہا اس کو جلا دو. بڑا سا آگ کا لاؤ. ساری بستی نے آگ بھڑکانے کے لیے ایندھن اور لکڑیاں جمع کی اور انہوں نے کہا کہ اس کو قتل کر دو, حمایت کرو اپنے بتوں کی اگر تمہیں کچھ کرنا ہے. آخرکار اللہ نے اسے بچا لیا. بے خطر کود پڑا تھا, کس میں؟ آتش نمرود میں عشق. آخرکار اللہ نے بچا لیا. کیسے بچایا تھا؟ ہم سورہ انبیاء میں پڑھ چکے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آگ کو مخاطب کر کے کہا تھا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم, اے آگ ابراہیم علیہ السلام پر ٹھنڈی ہو جا اور سلامتی بن جا. کیا ہے تصور؟
اِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ، اللہ صابروں کی مدد کرتا ہے، حق پر جم جانے والوں، ڈٹ جانے والوں کے لیے اللہ سپر نیچرل طریقوں سے ما فوق الفطرت فینومناز کے ذریعے اللہ صبر کرنے والوں کی مدد کرتا ہے، اور جتنا صبر بڑا ہوتا ہے اتنی مدد بھی اللہ کی بڑی ہوتی ہے۔ اللہم اجعلنی صبورا واجعلنی شکورا۔ یقیناً اس میں نشانی ہے ان لوگوں کے لیے جو ایمان لانے والے ہیں۔ اس نے کہا میں نے تمہیں دنیا کی زندگی میں تو اللہ کو چھوڑ کر بتوں کو اپنے درمیان محبت کا ذریعہ بنایا، مگر قیامت کے روز تم ایک دوسرے کا انکار کر دو گے اور ایک دوسرے پر لعنت کرو گے، اور آگ تمہارا ٹھکانہ ہوگی، کوئی تمہارا مددگار نہیں ہوگا۔ تو گویا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زبان سے جو انہوں نے اپنی قوم کو کہا تھا، ان الفاظ کے ذریعے توحید کا اثبات اور شرک کی نفی کی جا رہی۔ کیوں؟ سارے انبیاء کے رودات چھوڑ کے خاص حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ کیوں؟ کیونکہ مکی صورت ہے، یہاں پر مخاطب کون ہے؟ مشرکین مکہ۔ اور مشرکین مکہ اپنے آپ کو کس دین پر کہتے تھے؟ دین ابراہیمی پر۔ ایک ہی بات کا دعویٰ کرتے تھے نا کہ ہمارا دین ابراہیمی ہے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تعلیمات پر چلتے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان مشرکین مکہ کو جو ایمان لا کر نہیں دے رہے تھے، اور سب سے بڑی مشکل یہ تھی کہ وہ شرک کو نہیں چھوڑ رہے تھے، ان کو جھنجھوڑا گیا کہ جس دین ابراہیمی کا پیروکار تم اپنے آپ کو کہتے ہو، اس نبی نے اپنی قوم کے لوگوں اور اپنے پیروکاروں سے اپنی زندگی میں سب سے بڑا مطالبہ کس بات کا کیا تھا؟ وہی جو یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ قرآن تم سے کر رہا ہے کہ اس شرک کو چھوڑ دو، اس بت پرستی کو چھوڑ دو اور ایک رب کعبہ، رب واحد کی عبادت اور اطاعت پر جم جاؤ۔ اس وقت لوط علیہ السلام نے اس کو مانا۔ ہمیں معلوم ہے کہ جب آگ کے علاوہ میں ڈالے گئے تھے تو صرف اتنا بڑا معجزہ کہ آگ ٹھنڈی ہوئی، اتنا بڑا معجزہ، صرف دو لوگ ایمان لائے تھے، حضرت سارا اور حضرت لوط۔ اور ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میں اپنے رب کی طرف ہجرت کرتا ہوں، وہ زبردست بھی ہے اور حکیم بھی ہے، ہم نے اسے اسحاق اور یعقوب جیسی اولاد عطا فرمائی اور اس کی نسل میں نبوت اور کتاب رکھ دی، اس دنیا میں اس کو اجر عطا کیا اور یقیناً آخرت میں وہ صالحین میں سے ہوگا۔ یہ انعامات کس کو دیے جا رہے ہیں؟ توحید پرست شرک سے بیزار حضرت ابراہیم علیہ السلام کو۔ گویا پھر عقیدہ توحید کو راسخ کیا جا رہا ہے اور شرک کو خارج کرنے کی طرف مائل کیا جا رہا ہے۔ توحید پر جمو گے، شرک سے رکو گے، اللہ کی اطاعت کا دامن پکڑو گے، باقی اطاعتوں کی نفی کرو گے، تو اللہ تمہیں دنیا میں اولادیں بھی دے گا، تمہاری نسلوں کے اندر نبوت اور ہدایت اور قرآن کی تعلیم بھی رکھے گا، اور تمہیں دنیا کے بعد آخرت میں بھی اجر سے نوازے گا۔ ہم نے لوط علیہ السلام کو بھیجا جبکہ اس نے اپنی قوم سے کہا تم تو وہ فحش کام کرتے ہو کہ تم سے پہلے کسی دنیا والوں نے نہیں کیے، کیا تمہارا حال ہے کہ مردوں کے پاس جاتے ہو، راسنی کرتے ہو، اپنی مجلسوں میں برے کام کرتے ہو؟ پھر کوئی جواب اس کی قوم کا اس کے سوا نہ تھا کہ انہوں نے کہا جا لے اللہ کا عذاب اگر تو سچا ہے۔ لوط علیہ السلام نے کہا اے میرے رب، ان مفسد لوگوں کے مقابلے میں میری مدد کر۔ بڑی خوبصورت سی دعائیں آج کے حالات میں بھی، جب دین کی دعوت ہو، اہل خانہ کو ہو، معاشرے کو ہو، برادری کو ہو، ملک و ملت کو ہو، اور لوگ فتنے فساد پر اتر آئیں، ضرر تکلیف شر پر اتر آئیں، تو یہ دعا اپنے لیے لازم کر لیجئے، رب انصرنی علی القوم المفسدین۔ جب ہمارے فرستاد ابراہیم علیہ السلام کے پاس خوشخبری لے کر پہنچے، کون سی خوشخبری؟ حق پرست کے لیے آئی تھی، توحید پرست، وما کان من المشرکین کو اولادوں اور نسلوں میں دین اور نبوت کی خوشخبری، حضرت اسحاق، حضرت یعقوب علیہ السلام کی خوشخبری لے کر پہنچے، تو انہوں نے اسے کہا ہم اس بستی کے لوگوں کو ہلاک کرنے والے ہیں۔ کس کو؟ جو اللہ کی تعلیمات کے علاوہ دوسرے طریقوں کو اپنا رہبر اور رہنما بنا رہی تھی، اس کے لوگ سخت ظالم ہیں۔ ظلم کیا تھا حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کا؟ کس کی؟ اللہ کی اطاعت نہیں کرتے تھے، اصل مطاعت کی اطاعت کو اس کا قلادہ اتار کے اللہ کے علاوہ دوسری چیزوں کی اطاعت کو اپنے لیے لازم کر چکے۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا وہاں تو لوط موجود ہے، انہوں نے کہا ہم خوب جانتے ہیں کہ وہاں کون کون ہے، ہم اسے اور اس کی بیوی کے سوا تمام گھر والوں کو بچا لیں گے، اس کی بیوی پیچھے رہ جانے والوں میں سے تھی۔
پھر جب ہمارے فرستادے لوط علیہ السلام کے پاس پہنچے تو اس کی آمد پر وہ سخت پریشان اور تنگ دل ہوا. انہوں نے کہا ڈرو نہیں, غم نہ کرو, کس کے لیے کوئی ڈر نہیں ہے, توحید پر جمنے والوں, اللہ کی اطاعت کرنے والوں اور شرک کی نفی کرنے والوں اور اللہ کے علاوہ باقی چیزوں کی اطاعت کرنے والوں کے لیے نہ خوف ہے نہ غم ہے, ہم تمہیں اور تمہارے گھر والوں کو بچا لیں گے سوائے تمہاری بیوی کے جو پیچھے رہ جانے والوں میں سے تھی. ہم اس بستی کے لوگوں پر آسمان سے عذاب نازل کرنے والے ہیں, کیوں؟ اس فسق کی بدولت جو یہ کرتے تھے. ہم نے اس بستی کی ایک کھلی نشانی چھوڑ دی ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیتے ہیں. کون سی نشانی؟ بحر مردار, ڈیڈ سی کی نشانی. اور مدین کی طرف ہم نے ان کے بھائی شعیب علیہ السلام کو بھیجا, اس نے بھی یہ کی بات کہی, کیا؟ اے میری قوم کے لوگوں, اللہ کی بندگی کرو. بار بار کیا بات سمجھائی جا رہی ہے؟ اطیع اللہ, اللہ ایک ہے اور اطاعت کی ذات وہی ہے, اس کی بندگی کرو, آخرت کے امیدوار رہو, زمین میں فساد بنا کے زیادتیاں نہ کرتے پھرو. مگر انہوں نے جھٹلا دیا. انجام کیا ہوا؟ ایک سخت زلزلے نے انہیں آ لیا اور وہ اپنے گھروں میں پڑے کے پڑے رہ گئے. آد اور سمود, ہم نے انہیں خلاق کر دیا اور تم وہ مقامات بھی دیکھ چکے ہو جہاں وہ رہتے تھے. ان کے اعمال کو شیطان نے ان کے لیے خوشنما بنا دیا تھا. شیطان ہمیشہ برے اعمال کو خوشنما بنا کر ہی اللہ کے بندوں کو برائی کی ڈھپر لاتا ہے. کیونکہ یاد رکھیے گا, گناہوں اور نیکیوں کی پہچان اللہ قرآن میں فرماتے ہیں نا, فالہمھا فجورھا وتقواھا, ہم نے انسان کے نفس میں نیکی اور گناہ کی پہچان الہام کر دی ہے. ہماری فطرت کے اندر نیکی کی اور گناہ کی, اچھائی کی اور برائی کی, بھلائی کی اور شر کی, ان کی پہچان اللہ نے ہمارے دل میں ڈالی ہے. کیا خیال ہے, ایسا ہے کہ نہیں ہے؟ کوئی شخص جو قرآن نہیں پڑھتا, جس نے کلمہ نہیں پڑھا, جو دین اسلام سے متعارف بھی نہیں ہے, کیا خیال ہے وہ برائیوں کو نہیں پہچانتا؟ کوئی برے سے برا لادین, کوئی بڑے سے بڑا کافر بھی گناہ کے تصور کو سمجھتا ہے, منکرات کو پہچانتا ہے. ایک کافر, ایک فاسق, ایک بت پرست, ایک سکھ, ایک ہندو, ایک بت مت کے دل کے اندر بھی ماں کے ساتھ بدتمیزی اور بد کلامی کی ناپسندیدگی اور کراہت موجود ہے. ہر شخص چوری کو, زنا کو, جھوٹ کو, ڈاکے کو, قتل کو اللہ کا بڑے سے بڑا کافر, فاسق, فاجر جو ہے وہ برا محسوس کرتا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسان کی فطرت میں نیکی اور گناہ کی پہچان بھی ڈالی ہے, اور صرف یہی نہیں, فطری طور پر گناہ اور شر کی کراہت بھی ڈالی ہے. یہ دو چیزیں ہیں جو اللہ نے انسٹنکٹیولی انسان کی نیچر میں, فطرت میں الہام کی ہیں, اور اللہ نے قرآن میں اس کا تذکرہ بھی کیا ہے. تو ہر شخص, چاہے وہ حق والا ہے, چاہے وہ دیندار ہے, چاہے وہ کلمہ گو ہے, چاہے وہ کٹڑ سے کٹڑ کافر ہے, وہ نیکی اور گناہ کی پہچان بھی رکھتا ہے اور گناہ کو گناہ کی شکل میں کراہت بھی محسوس کرتا ہے. تو ایسے حالات میں شیطان جب انسان پر حملہ کرتا ہے تو اس کا لائے عمل ہمیشہ برے اعمال کو خوشنما بنا کر, گناہوں کو نیکیاں بنا کر دکھانا, یہ شیطان کا, اس غرور کا, اس عدو مبین کا لائے عمل ہمیشہ یہ ہوتا ہے. ایسے ہی کرتا نا, دھوکہ دے کے عمل کرتا ہے. کھلم کھلا گناہ وہ بہت کمزور ایمان کے لوگوں سے کرتا ہے, کرواتا ہے. مثلا اگر آپ اس کے لائے عمل دیکھیں تو یہ دھوکے کی بات ہی ہے نا. کچھ نیکوکار لوگوں کو ان کی نیکیاں بلو اپ کر کے دکھانا, تم اتنی نیکوکار ہو گئی ہو, تم تو اب پانچ وقت نماز پڑھتی ہو, تم تو سر بھی ڈھانپنے لگی ہو, تم تو قرآن بھی پڑھتی ہو, نیکیاں بلو اپ کر کے, بوسٹ کر کے, ہائی لائٹ کر کے, میگنیفائی کر کے دکھاتا ہے. پھر دھوکہ دینے کا اس کا دوسرا طریقہ گناہ چھوٹے کر کے دکھاتا ہے. اور کوئی فرق نہیں پڑتا, اللہ بڑا غفور الرحیم ہے, لو ساری دنیا کر رہی ہے, تم کر لو گی تو کون سی بات ہے. اچھا تم سے زیادہ کرنے والے بھی موجود ہیں, تم سے بڑا کرنے والے بھی موجود ہیں, تم تو چہرہ نہیں ڈھانپتی باقی تو بھی سر بھی نہیں ڈھانپ رہے. اس کے گناہ اس کو چھوٹے کر کے دکھاتا ہے. پھر گناہ کا تصور گناہ نہیں, اس کو نیکی بنا کے دکھا دیتا ہے. بس اوقات ایسے بھی کنفیوز کرتا ہے, گناہ کو نیکی کا لبادہ شوگر کوٹڈ طریقے سے حملہ کرتا ہے. پھر اس کا ایک اور طریقہ,
آہستہ آہستہ سلو سٹیڈی پروگریسو بٹ کنٹینیوس پوائزننگ کرتا ہے. یہ سلو پوائزننگ بھی اس کا طریقہ ہے. گناہ گناہ ہی رہنے دیتا ہے, یہ مختلف سائیکی کے لوگوں کو مختلف سٹریٹیجیز اپناتا ہے. اس کا کوئی ایک ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں, بڑا بڑا چلاک ہے, بڑا چالباز ہے, بہت بڑا مکار ہے. اللہ نے قرآن میں اس کو غرور کہا ہے, بڑا دھوکے باز, بہت بہت ماہر دھوکے باز ہے. تو ڈفرینٹ لوگوں کو ڈفرینٹ سٹریٹیجیز اور پالیسیز کے ذریعے حملہ کرتا ہے, کسی کو نیکیاں بڑی کر کے, کسی کو اس کے گناہ چھوٹے کر کے, اور کسی کو گناہ گناہ لگنے ہی نہیں دیتا. شوگر کوٹ کر کے ملمہ سازی کے ساتھ دکھا دے تو تم تو گناہ کر ہی نہیں, یہ تو ہے ہی نیکی کا کام, یہ تو ہے ہی نیکی کا کام. وہی جو آج آپ نے آرگن ٹرانسپلانٹ کی بات کی, یہ تو تم اپنا کورنیا دو گی تو کیا ہوگا, بہت سے لوگوں کی بینائی بچ جائے گی. یہ جو آج کانسرٹس برپا کیے جاتے ہیں بلائنڈ ایسوسیشن, یا پھر بہت سے لوگ جو فلڈ وکٹمز کے لیے فیشن شوز ارینج کرتے ہیں, میوزیکل کانسرٹس ارینج کرتے ہیں, وہ جو لوگ سیلاب زدگان ہیں ان کے لیے تم فنڈ ریزنگ کے لیے یہ ناچ گانے کی میں, یہ کیا ہے؟ گناہ کا کام, حرام کاری کا کام, محفل موسیقی کی, ناچ گانے کی محفل, اختلاط, مکسڈ محفل برپا کی جا رہی ہے اور نیکی کا لباتا دکھا کے کی جا رہی ہے. تو اس طرح شوگر کوٹڈ طریقے سے گناہ کو نیکی بنا کر, وہ لوگ جن کے پاس علم نہیں ہوتا, جن کا ایمان تھوڑا ہوتا ہے, جو کم علم ہے, ان کو ایسے حملہ کرتا ہے. اور پھر بسا اوقات وہ گناہ کو ذرا چھوٹا منیمائز کر کے دکھا دیتا ہے, اور پھر چھوٹے چھوٹے گناہ دھیرے دھیرے اپنی ڈھب پر لاتا ہے. پہلے ایک چھوٹا گناہ, پھر اسے ذرا بڑا, پھر اسے ذرا بڑا, کیونکہ وہ انسان ایک دم سے یکسر شاید بڑا گناہ کرنے پر تیار نہ ہوتا. تو ایسے وہ شخص جو بڑے بڑے گناہ کرنے پر ایک دم سے تیار نہیں ہوتے, ان کو کیا کرتا ہے, وہ دھیرے دھیرے لاتا ہے اپنے ڈھب پر. جیسے وہ لباس چھینتا ہے نا, آہستہ آہستہ وہ لباس چھینتا چھینتا چھینتا, پھر بالکل عریانی اور فحاشی, پہلے سر, پھر بازو, پھر پیٹ, پھر پتہ نہیں سینہ, اور پھر پنڈلیاں, اور پھر ٹانگیں, اور پھر بس پتہ نہیں کیا کیا کھول دیتا ہے. تو یہ آہستہ آہستہ حملہ کرنا بھی اس کا طریقہ ہے, اور گناہوں کو نیکی بنا کر, گولڈ پلیٹڈ بنا کر کام کرنا بھی شیطان کا طریقہ ہے. اور پھر شیطان اور ایک طریقے سے بس اوقات کھلم کھلا گناہ بھی کرواتا ہے, اور پھر کیا کہتا ہے, توبہ کی امید دلوا دیتا ہے, کر لو, بہت بڑا ہے, تم کیا کرنا. وہ جب برادرانے یوسف کو اس نے کہا تھا, یہ اس کے ڈفرنٹ ٹیکٹکس ہیں. کئی دفعہ بہت بڑا گناہ بھی کروا لیتا ہے توبہ کی امید پر, کوئی نہیں, آخری عمر پہ تم بھی توبہ کر لینا. برادرانے یوسف کو ایسا ہی راہ دکھایا تھا نا, یوسف کو پھینک دو کنویں میں اور پھر تم بعد میں نیک ہو جانا, پھر بعد میں تم توبہ کر لینا. آج پورے کا پورا میرا آپ کا معاشرہ رشوت کی اس اندھیر نگری کو برپا کیے ہوئے, کیونکہ شیطان نے ان کو کیا سمجھا دیا, جتنی دیر سرکاری ملازمت ہے کھل کے لے لو, کھل کے کھا لو. حج کرنا سال کے سال, ایک حج سے دوسرے حج تک کے گناہ بخش دیے جائیں گے, اور پھر جب بوڑھے ہو جاؤ گے, ریٹائرمنٹ ہو جائے گی, پینشن ہو جائے گی, تو اس کے ساتھ کچھ مسجدیں بنا دینا, کچھ پانی کی شبیلیں لگا دینا, کچھ کنویں گندوا دینا, تمہارے گناہ بخش دیے جائیں گے. تو مجھے بتائیں, یہ وہ طریقے ہیں شیطان کے مختلف حملوں اور مختلف اسٹریٹجیز کے. کیسی کیسی اسٹریٹجی لگاتا ہے انسان کو اپنے چنگل میں پھنسانے کے لیے. کیا ہم اتنی اسٹریٹجیز لگاتے ہیں اس کے چنگل سے پھنسنے کے لیے؟ اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ان کے اعمال کو شیطان ان کے لیے خوشنما بنا دیتا ہے اور ان کو راہ راست سے برگشتہ کر دیتا ہے, حالانکہ وہ ہوش گوش رکھتے. قارون, فرعون, حامان سب کس کے حوالے ہوئے تھے؟ انہوں نے اللہ کی اطاعت کو چھوڑ کر کس کی اطاعت کا قلادہ اپنے گلے میں ڈالا تھا؟ اس شیطان کی. سب کے سب ہلاک ہو گئے. موسیٰ علیہ السلام ان کے پاس روشن نشانیاں لے کر آئے تھے, مگر انہوں نے کس کی اطاعت نہیں کی تھی؟ اللہ اکبر کی اطاعت کے بجائے زمین میں اپنی بڑائی کا زوم کیا تھا, حالانکہ وہ سبقت لے جانے والے نہ تھے. آخر کار یہ سارے کے سارے اتنے بڑے طاقت, حکومت, عہدہ, علم, فہم, فراست رکھنے والے, جنہوں نے توحید کو نہیں مانا تھا, شرک پر جمے رہے تھے اور اللہ کی اطاعت کے علاوہ کچھ اور چیزوں کی اطاعت کرنے لگے تھے, ان کا حال کیا ہوا؟ آخر کار ہر ایک کو ہم نے اس کے گناہ میں پکڑا, پھر ہم نے کسی پر پتھراؤ کرنے والی ہوا, کس پر؟ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم پر. کسی کو دھماکے نے آ لیا,
اور کسی کو ہم نے زمین میں دھسا دیا، کسی کو ہم نے غرق کر دیا، اللہ نے ان پر ظلم نہیں کیا تھا مگر وہ خود ہی اپنے اوپر ظلم کر رہے تھے۔ عذاب رسیدہ بستیوں کا پھر ظلم کیا تھا؟ اللہ کی اطاعت کے بجائے غیر الہی طاقتوں کو تسلیم کرنا اور اللہ کی بندگی کے علاوہ طاغوتی طاقتوں کی اطاعت کرنا۔ مختلف طریقوں سے یہ بات سمجھائی جا رہی ہے، اور اب اللہ سبحانہ تعالیٰ آیت نمبر 41 میں اسی بات کو ایک مثال سے سمجھائیں گے۔ جن لوگوں نے اللہ کو چھوڑ کر دوسرے سرپرست بنا لی، یہی تو بات ہے نا، خلاصہ تو سورہ عنکبوت کا یہی ہے کہ سرپرست اللہ کو بناؤ۔ اللہ بتا رہا ہے کہ اللہ کو چھوڑ کے جو دوسروں کو سرپرست بنا لیتے ہیں ان کی مثال مکڑی جیسی ہے۔ وہ جو اپنا گھر بناتی ہے تو سب گھروں سے زیادہ کمزور مکڑی ہی کا تو گھر ہوتا ہے۔ کاش یہ لوگ علم رکھتے، یہ لوگ اللہ کو چھوڑ کر جس بھی چیز کو پکارتے ہیں اللہ اسے خوب جانتا ہے، وہ زبردست بھی ہے حکیم بھی ہے۔ یہ مثالیں ہم لوگوں کی فہمائش اور فہم کے لیے دیتے ہیں، مگر ان کو وہی لوگ سمجھتے ہیں جو علم رکھنے والے ہیں۔ اللہ نے آسمان اور زمین کو برحق پیدا کیا ہے، در حقیقت اس میں ایک نشانی ہے اہل ایمان کے لیے۔ یہ خلاصہ کہ سرپرست اللہ کو بناؤ، مطاع اللہ کو مانو، اس الہ کی بندگی کرو، اس الہ کی اطاعت کرو۔ اب اللہ اہل علم کو، اہل ایمان کو یہ خلاصہ ایک مثال سے بتا رہے ہیں، ہمارے ارد گرد کی زندگی کی مثال۔ اور مثال میں کیا بتایا جا رہا ہے کہ وہ لوگ جو اللہ کے سرپرستی کے علاوہ کسی اور کو اپنا سرپرست، اپنا رہبر، اپنا گائیڈ، اپنا رہنما اور اپنا مطاع بنا کے اپنا گھر بناتے ہیں، تو پھر ان کے گھروں کا تانا بانا اتنا کمزور ہوتا ہے جیسے مکڑی کے گھر کا۔ وہ گھر کسی بھی معاشرے کے اندر جو گھر اللہ کی اطاعت، اللہ کے احکامات کے علاوہ اور قرآن و حدیث کی تعلیمات کے علاوہ جو گھروں کے تانے بانے بنائے جاتے ہیں، وہ گھر اللہ کی نظر میں مکڑی کے گھر سے بھی زیادہ کمزور ہے، احن البیوت ہے، کیونکہ سب سے زیادہ کمزور گھر مکڑی ہی کا گھر۔ یہ وہ آیت ہے جس میں بہت سی پیغام اور بہت سے اصول موجود ہیں۔ مکڑی کی مثال دی جا رہی ہے، اور اسی مثال کی وجہ سے اس سورت کا نام سورہ العنکبوت ہے، کیونکہ عربی زبان میں مکڑی کو عنکبوت کہا جاتا ہے۔ تصدیق اور تائید ہو رہی ہے پھر ایک دفعہ سورہ بقرہ کی آیت کی، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ لا یستحی یضرب مثلا ما بعوضتا فما فوقها فاما الذین آمنوا فیعلمون انہ الحق من ربہم وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ مِنْ هَذَا مَثَلًا يُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقُونَ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی مخلوق میں سے ایک مکھی، ایک مچھر، یا مچھر سے بھی جو چھوٹی چیز ہے نا، اس کی مثال دیتے ہوئے نہیں شرماتا۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہیں چونٹی کی مثال، کہیں شہد کی مکھی کی مثال، کہیں مچھر کی مثال، اور اب کہیں مکڑی کی مثال۔ گویا سب سے پہلی بات تو یہ سمجھ آتی ہے کہ اللہ کے ہاں اللہ کی ساری مخلوق معتبر بھی ہے، محبوب بھی ہے، خاص بھی ہے، مذکور بھی ہے، اور اس کی اہمیت بھی ہے۔ گویا ایک خالق اپنی ہر مخلوق کی قدردانی بھی کر رہا ہے، ذکر بھی کر رہا ہے، تذکرہ بھی کر رہا ہے، بیان بھی کر رہا ہے، کسی کو حقیر، کسی کو ناقص، کسی کو ردی، کسی کو نکارا، کسی کو ابتر نہیں سمجھ رہا۔ اللہ تکبر کو پسند نہیں کرتا، حالانکہ وہ اکبر ہے، حالانکہ کبریائی اس کی رضا اور اس کی شان ہے۔ تکبر میرے اور آپ کے لائق نہیں ہے، کبریائی میرے اور آپ کے لائق نہیں ہے۔ میری اور آپ کا انداز عاجزی ہے، انکساری ہے، غمتناس نہیں۔ اللہ کی کسی مخلوق کو حقیر نہیں سمجھنا، نہیں کوئی چیز نکمی دنیا کے کارخانے میں۔ ایک چھوٹی سے چھوٹی مخلوق کا تذکرہ بھی ہے، مذکور بھی ہے، محبوب بھی ہے، اور ویسے بھی خالق کے نزدیک اس کی ایک ایک مخلوق بڑی خاص ہے۔ اور میں آپ کو یہ بات بہت دفعہ بتاتی ہوں کہ اللہ کی
اللہ کی مخلوق میں سے اس کی کسی ایک مخلوق کو بھی دیکھ لیا جائے تو وہ خالق کی پہچان کی چیخ چیخ کے اعلان کرتی ہے. کسی ایک مخلوق کو بھی دیکھ لیں وہ خالق کی پہچان دیتی ہے. اللہ کی ہر مخلوق خالق کی پہچان بھی دیتی ہے, لیکن پہچان کے ساتھ معرفت کے ساتھ اس کی اطاعت کا طریقہ اور ادب اور سلیقہ بھی سکھاتی ہے. اللہ کی ہر مخلوق جہاں اللہ کی معرفت دیتی ہے, اس خالق اس مالک اس رازق اس رب کا پہچان کراتی ہے اللہ کی مخلوق, وہاں اللہ کی ایک ایک مخلوق بندگی کا اطاعت کا مخلوق بن کے زندگی گزارنے کا سلیقہ بھی سکھاتی ہے. کوئی مخلوق اللہ کی نافرمانی کی زندگی نہیں گزارتی, کوئی مخلوق اللہ سے سرکشی نہیں کرتی. یہ صرف اختیار عمل والا انسان ہی ہے جو اللہ کی نافرمانی پر دم بھرتا ہے اور زندگی گزارتا ہے. ساری کی ساری مخلوق مطاع اللہ کو بناتی ہے اور پھر کیا ہوتی ہے, کامیاب رہتی ہے, خساروں سے بچتی ہے, گھاٹوں سے بڑھتی ہے, اور اپنی زندگی میں ٹریمینڈس فیٹس آف ایڈونچرز جو ہے وہ پرفارم کرتی ہے. یہ اللہ کی اطاعت کرنے والی مخلوق کا انجام ہے. یہ مکڑی اللہ کی بہت زبردست مخلوق ہے, کیڑا نہیں ہے, یہ انسیکٹ نہیں ہے, انسیکٹ سے الگ ایک مخلوق ہے جسے ہم الگ مخلوق کے زمرے میں شامل کرتے ہیں. آٹھ ٹانگیں ہیں اس کی اور بہت زبردستی مخلوق ہے, نر اور مادہ بھی ہے. مکڑی کا جالا زبردست سائنس کا ایک معجزہ ہے. میں بہت طویل بات تو نہیں کروں گی مکڑی کے حوالے سے, پڑھیے آج جا کے, آن لائن بھی پڑھیں. اور آپ, میں آج ہی آن لائن دیکھ رہی تھی تو 83 ریمارکیبل فیکٹس اباؤٹ اسپائڈرز, اور میں پڑھتی جا رہی تھی اور سارا رستہ حیران ہوتی جا رہی تھی اللہ کی مخلوق پر. مجھے یہ سب کچھ پہلے نہیں پتا تھا. بہرحال آج میں ان سب چیزوں کا ذکر تو نہیں کر سکوں گی, پڑھیے, آپ کے ہاتھ میں سب کچھ موجود ہے. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بڑی زبردست مخلوق ہے اور اس کا جالا بہت, اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مخلوق کا ایک بہت زبردست ایک قدرت اور اس کا کمال ہے. یہ جالا کیسے بناتی ہے یہ مکڑی؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے اس کے منہ سے ایک لعاب نکلتا ہے. یاد رکھیے گا, مکڑی کے منہ سے کوئی دھاگا نہیں نکلتا جس سے وہ اپنا جالا بناتی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سب کے گھروں کا بندوبست کرنے والا ہے, وہ رب ہے نا, وہ رب ہے, پالتا ہے, پوستا ہے, ہماری اس زندگی میں گزران کے سارے طریقے فراہم کرتا ہے, اور فراہم کرنے کے بعد اس گھر کو بنانے کے طریقے سکھاتا ہے, سمجھاتا ہے. جو اس کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق گھر بنا لیتا ہے وہ گھر اس کے لیے بہترین گھر ہوتا ہے, اس کے رزق کے لیے, اس کے سکون کے لیے, اس کی آسانی کے لیے, اس کی آسودگی کے لیے, اس کی خوشحالی کے لیے, اس کی دنیاوی اور اخروی کامیابی کے لیے. لیکن جو اپنے خالق اور اپنے رب کے بتائے ہوئے نظام سے ہٹ کے گھر بناتا ہے وہ چاہے ایک مکڑی ہی کیوں نہ ہو, وہ ناکام ہوتی ہے. آپ چیونٹی کی بل دیکھ لیں, آپ شہد کی مکھی کا چھتا دیکھ لیں, آپ چڑیا کا گھونسلہ دیکھ لیں, وہ بیا کا خوبصورت سا گھونسلہ دیکھ لیں, یا ایک شہد کی اس مکڑی کا جالا دیکھ لیں, یہ وحی الہی کی احکامات کے مطابق بنایا جاتا ہے اور اس کی زندگی کے لیے وہ بہترین اور معاون اور مددگار ہوتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کے منہ کے اندر کچھ لعاب رکھے ہیں, گلینڈز رکھے ہیں, جس میں سے بہت ایک پتلا سا لکوڈ مادہ نکلتا ہے. اور یہ مادہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے, یہ بات یاد رکھیے گا کہ اللہ نے ہر مخلوق کے لیے ٹھہرنے کی اور قرار پکڑنے کی گھر اور رہائش کا بندوبست کیا ہے, اور اس کے لیے وسیلے اور اسباب بھی پیدا کیے. اس مکڑی کے لیے بھی کیے ہیں, میرے اور آپ کے لیے بھی کیے ہیں. ان کو حاصل کرنے کا طریقہ, ان کو بنانے کا طریقہ, اور اس کے اندر ماحول پیدا کرنے کا سب اللہ نے بتایا. اس مکڑی کو بتایا تو مجھے اور آپ کو بھی بتایا. اس کے منہ سے جب وہ لعاب نکلتا ہے تو اللہ کی قدرت سے وہ لعاب, خالق کے حکم سے وہ لعاب منہ سے نکلتے سارے ایک دھاگے کی شکل اختیار کر لیتا ہے. اور یہ دھاگا کتنا باریک ہے, مجھے اور آپ کو شاید ننگی آنکھ سے بسو اوقات وہ ایک ایک دھاگا یا سٹرنگ نظر آتی ہے. جس کی نگاہ بہت تیز ہے اس کو شاید نظر آتی ہوگی, لیکن اکثر نظر نہیں آتا. اور بسا اوقات وہ جالے لٹک رہے ہوتے ہیں اور ہم جاتے ہیں اور وہ آنکھ میں گرتے ہیں اور پھر آنکھ خراب ہو جاتی ہے, اس میں سوزش اور ورم آتا ہے. یہ اتنے باریک ہوتے ہیں, لیکن اس باریکی کے باوجود, بہت باریک, اگر ہم اس دھاگے کی, یہ سلک کا ایک تھریڈ ہے
لیکن آج تک روئے زمین پر اتنا باریک سلک کا فائبر نہیں بنایا گیا جتنا اس مکڑی کے منہ سے نکلنے والے لعاب سے سلک کا تھریڈ بنتا ہے. This is the finest of all the threads on the earth. سب سے زیادہ باریک ہے, سب سے زیادہ نرم ہے, سب سے زیادہ سافٹ اور ملائم ہے. یہاں تک کہ جو ریشم کا کیڑا جو سلک بناتا ہے اس سے بھی زیادہ باریک اور سافٹ اور نرم, اور اس سے زیادہ الاسٹرک اور سٹریچبل ہے, یعنی اس میں لچک اور اس میں کھچاؤ کو برداشت کرنے کی طاقت ہے. سافٹ, سموتھ, باریک, اس کے اندر ٹینسائل سٹرینگتھ اور اس کے اندر الاسٹسٹی, ریمارکیبل. اور میں پڑھ رہی تھی کہ اگر اسی تھکنس کی اگر سٹیل کی ایک تار بنائی جائے, آپ کو پتہ ہے کہ سٹیل دھاتوں میں سے ایک بہت مضبوط دھات ہے, الوائے ہے, مختلف میٹلز کو مکس کر کے بناتے ہیں اور یہ اپنی ہارڈنس اور اپنی مضبوطی کے اندر زبردست ہے. سٹیل کی ایک تار اگر اتنی باریک بنائی جائے, اول تو سائنٹسٹ سے بنی نہیں سکتی, اللہ خالق نے بنائی ہے, لیکن اگر سائنٹسٹ کیا نہ کرتے بنا ہی لیں تو بھی یہ اس ایک مکڑی کے جالے کے لیے بنائی جانے والی ایک تار اس سٹیل کی برابر ڈائیمیٹر والی تار سے پھر بھی 5 گنا زیادہ طاقتور اور مضبوط ہوگی. یہ وہ مکڑی کا جالا ہے جو اللہ کے حکم سے اس تار کے بدلے بنتا ہے, سینٹر سے شروع کرتی ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ شہد کی مکھی کہاں سے شروع کرتی ہے, سائیڈ سے, پریفری سے شروع کرتی کرتی اندر آتی ہے. شہد کی مکھی اللہ نے جیسے اس کو بتایا وہ ویسے بناتی ہے, سینٹر سے بناتی ہے ایک سرکل, اور پھر یہاں سے اکثر وہ جو ویبز ہم دیکھتے ہیں وہ اسی شیپ کے ہوتے ہیں. اور میں رستے میں آج پڑھتی چلی آ رہی تھی کہ ویبز کیسے کیسے ہوتے ہیں, اور وہ اتنا انٹرسٹنگ مجھے لگ رہا تھا کہ سینٹر سے پھر وہ باہر کی طرف تاریں کھینچتی ہے, کتنے اینگل پہ کھینچے گی, کس اسٹرینتھ پہ کھینچے گی, کتنے لمبے کھینچے گی, یہ سب وہی کے ذریعے اس کے ایک سوئی کے نکے جتنے برابر اس کا دماغ ہے اس کے اندر وہی کے ذریعے اللہ نے بتا دیا, اس کو گھر بنانے کا طریقہ بتا دیا. اس سرکل سے پریفری میں کہاں کہاں تک اس کے سٹرینڈز جائیں گے, کتنے بنیں گے, کس زاویے پر ہوں گے, زمین سے کس اینگل پر ہوں گے. سبحان اللہ, اس کا ویب زمین سے کتنے اینگل پر ہوگا کہ وہ گریوٹی سے کھینچے گا نہیں, اور پھر ہواؤں سے وہ کیسے جھولے گا اور کیسے ٹوٹے گا نہیں, یہ سب اس کو سکھایا گیا. اور پھر جب وہ باہر کے ریڈیل سٹرینگز بنا لیتی ہے تو پھر بڑے مزے سے ان کے درمیان وہ ایک تار سے دوسری تار کے درمیان وہ گول گول چکر بناتی چلی جاتی ہے اور اندر سے جاتی باہر کی طرف ایکسپینڈ کرتی ہے. اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ یہ مکڑا اور یہ مکڑی اکثر مکڑی جالا بناتی ہے. ہر مونس میں گھر کی محبت, مساکن ترزون ہم مونس میں زیادہ ہے. مکڑا بھی اس کی مدد کرتا ہے لیکن بنیادی طور پر مکڑی جالا تنتی ہے, بناتی ہے. لیکن یہ بتایا سائنٹسٹ نے کہ جب مکڑی اپنا جالا بنانے لگتی ہے تو سنگل سٹنگ میں بنا کے اٹھتی ہے. کتنی تحمل مزاجی, ہم تو کام شروع کرتے ہیں وہ رو گئی ہوں بس باقی کا کل کر لوں گی. دہرا لیا نا آج ترجمہ, باقی کے 5 دفعہ کل کر لوں گی. نہیں, جتنا کام کرنا ہے کر کے ہی اٹھنا. اسٹیڈ فاسٹنیس, ثابت قدمی, تحمل, پرسسٹنس, ویل پاور, اسٹیمنا, کرنا ہے تو کر کے ہی اٹھوں گی. اور جو سنگل نشست میں کام ہوتا ہے ظاہر ہے اس کے اندر ایک ربط ہوتا ہے, ایک توازن ہوتا ہے, ایک اسموتھنیس ہوتی ہے. یہ جو ٹکڑوں بکھڑوں میں کام ہوتا ہے نا وہ کبھی بھی خوبصورت نہیں ہوتا. بہرحال سنگل سٹنگ میں بنا کے اٹھاتی ہے. اور پھر ہمیں پتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ جو جالا بناتی ہے, ایک تو اس کا گھر بھی ہے اور یہ اتنا ڈیلیکیٹ جالا ہے اگر میں اور آپ انگلی لگائیں تو یہ ٹوٹ جاتا ہے نا, پھونک سے ٹوٹ جاتا ہے, ایک تیز سے ہوا ہے تو یہ ٹوٹ جاتا ہے. لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ مکڑی اس کے اندر بڑے مزے سے اچھلتی پھرتی ہے. وہ کیسے اچھل لیتی ہے؟ اللہ نے اس کو اس پہ چلنے کا طریقہ بھی سکھایا ہے. ان باریک باریک دھاگوں پہ تمہیں کیسے چلنا ہے؟ اور پھر اللہ نے چلنے کے مطابق اس کو ٹانگیں بھی ویسے دی ہیں, نہیں گرتی, نہیں چپکتی. ہاں یہ چل لیتی ہے, میں اور آپ ہاتھ لگائیں یا پھونک مارے تو ٹوٹ جاتا ہے. اس کے چلنے سے, اس کے دوڑنے سے بھی وہ گھر نہیں ٹوٹتا, اس کا ہے نا.
اللہ کے بتائے ہوئے حکم کے مطابق چلتی ہے نا اور اللہ کی دی ہوئی صلاحیتوں کے مطابق اس گھر میں رہتی ہے نا تو وہ گھر نہیں ٹوٹتا حالانکہ وہ کمزور ترین گھر ہے. اور پھر اس گھر کے اندر جب باہر سے کوئی ایک انسیکٹ کوئی پتنگا دور سے بھی آ کے لگے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ راضی کیا اس نے رزق کا بندوبست کیا اس نے اس مکڑی کے رزق کا بندوبست بھی کیا. اس تار کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جہاں اور بہت سی صلاحیتیں پیدا کی ہیں وہاں اس کے لعاب دہن کے اندر سے اس سٹرنگ کے ڈرا کرنے کے ساتھ ساتھ ایک سٹکی سبسٹنس بھی پیدا کر دیا. جہاں جہاں دھاگا کھنچتا چلا جاتا ہے وہاں پہ تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد وہ گوند کا ڈراپ بھی نکلتا ہے جیسے چوئنگم ہوتی ہے نا. سائنٹسٹ نے جتنی ریسرچ کی اتنا ہی انہوں نے یہی لیبل کیا کہ ان باریک سٹنگز کے اوپر بالکل چوئنگ گم سے ملتا ہوا ایک مواد مختلف قطروں کی شکل میں لگا دیا جاتا ہے. یہ رب ہے. میں اور آپ رزق کے پیچھے بھاگتے ہیں؟ آج لوگ رزق کے پیچھے اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں اور اندھیر نگریاں مچاتے ہیں اور ظلم کرتے ہیں زیادتیاں کرتے ہیں حدود اللہ سے اور حرام سے تجاوز کرتے ہیں. ارے رازق وہ ہے جس نے اس مکڑی کے جالے کے اندر اس چھوٹے سے کیڑے کے لیے اللہ نے رزق کا بندوبست کیا ہے. اس نے میرے اور آپ کے لیے اشرف المخلوقات کے لیے خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ کے رزق کا بندوبست نہیں کیا ہوگا. رے اس پہ توکل کرنا سیکھ لیجئے. ہوتا کیا ہے کہ جب ایک چھوٹا سا کیڑا اس خوبصورت سے جالے کے قریب بھی آتا ہے تو ایک تو یا وہ اس کو اچک کے خود پکڑ لیتی ہے, اللہ نے اس کو لمبی لمبی ٹانگیں دی ہیں, اور اگر وہ نہ پکڑے وہ دور ہو تو جو ہی اس کے جالے کے ساتھ لگتا ہے وہ چپک جاتا ہے. اس کے اپنے پاؤں نہیں چپکتے, کسی اور کے پاؤں یا پر کیوں چپکتے ہیں؟ کیونکہ اللہ نے اس کو چلنے کا طریقہ سکھایا ہے. نہ محرم آتے سار چپک جاتا ہے اور ان جالوں کے ساتھ چپک جاتا ہے. اور پھر اس جالے کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایسے بنایا ہے کہ دا مومنٹ اس کے ساتھ کوئی چیز چپکتی ہے وہ فوراً کلیپس کر جاتا ہے اور وہ سٹرنگز آنے والے اس انسیکٹ کو اپنے تانے بانے کے اندر قید کر لیتی ہیں شکاری کے لیے. یہ جالہ بنانے والا رب تھا, یہ جانے کی تربیت دینے والا رب تھا. ایسے اللہ نے صفات دی, ایسے دھاگا بنے گا ریشم جیسا بنے گا, اس کے اندر سٹکی مٹیریل ہوگا, دور سے انسیکٹ آئے گا اس کے ساتھ چپک جائے گا, چپکنے کے بعد اس کی ویٹ کی وجہ سے وہ پورے کا پورا کلیپس کر جائے گا اور وہ دھاگے اس کو انٹریپ کر جائیں گے تاکہ یہ آرام سے آ کے, یہ کہیں اپنے گھر سے گئی بھی اس کا شکار اس کے دام میں پھنس چکا ہے. یہ گھر, یہ جالہ اس کے لیے صرف اس کا گھر نہیں ہے, اس کے لیے اس کے رزق اس کے شکار کو پکڑنے کا جال بھی ہے. یہ رب ہے جب تخلیق کرتا ہے تو وہ اپنی تخلیق کے اندر ایک ایک نہیں بہت سی افادیتیں اور خیر سمیٹ دیتا ہے. رازق وہ ہے, رزق کے وسیلے اور ذریعے وہ بناتا ہے. وہ وہاں پہ ہو تو اچک کے اس کو پکڑ لیتی ہے, اور اگر وہاں نہیں ہے تو اس کے آنے تک وہ دام میں پھنسا وہیں پھڑک پھڑک کر مر جاتا ہے کیونکہ ان تاروں کے اندر وہ لپیٹ دیا گیا ہے. اب جب وہ لپٹ جاتا ہے پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو دانت نہیں دیے, اللہ نے مکڑی کو دانت نہیں دیے, لیکن جس نے دانت نہیں دیے اس نے پھر اندر اتنے اس کے منہ کے اندر اتنے خوب تیز انزائمز دیے ہیں. اور ویسے بھی ہمیں سائنس بتاتی ہے کہ اس کی جو کھانے کی نالی ہے وہ بہت باریک ہے, اگر وہ اتنا بڑا سا لقمہ اپنے منہ کے اندر بغیر چبائے لے کے جائے گی تو وہ اس کو نگل نہیں سکے گی, اور اگر نگلے گی تو اس کی کھانے کی نالی بند ہو جائے گی. رب کون ہے؟ رازق بھی وہی, رب بھی وہی. اگر رازق اور ہوتا اور رب اور ہوتا تو کیا ہوتا؟ رب واحد ہے. خالق اور ہوتا اور رازق اور ہوتا, رب واحد ہے. خالق بھی وہی ہے, رازق بھی وہی ہے, رب بھی وہی ہے. اسی لیے اس نے سارا سسٹم ہارمنی سے بنا دیا. جو رازق تھا وہی رب ہے, وہی خالق ہے. اس کو پتا ہے کہ میں نے نالی باریک بنائی ہے اس لیے اس نے, اس کو پتا ہے کہ میں نے دانت نہیں دیے اور نالی باریک بنائی ہے اس لیے اس نے لعاب بنا دیے جو ایسڈ رکھتے ہیں, اس کو منہ ہی کے اندر ڈائجسٹ کر کے توڑ کے حلول کر دیں گے. اللہ کی وحدانیت پر ایمان, اللہ ہمیں اپنی مخلوق کو دیکھ کر پہچان کی توفیق عطا فرمائے. اور وہ آرام سے وہ لقمہ حل کر لیتی ہے.
یہ اس کا گھر ہے. کتنا مضبوط, کتنا پائیدار. اللہ نے فرمایا تمہاری نظر میں یہ احن البیوت ہے, اور واقعی کمزور ترین گھر ہے. کتنے مختلف قسم کے گھر ہیں, اور کتنے مختلف قسم کے مکھی شہد کی مکڑی کے گھر ہیں. اللہ تیری مخلوق کو دیکھیں تو ہمیں بصیرت بھی دینا, ہمیں بصارت بھی دینا, اور اللہ اس بصیرت اور بصارت سے ہمیں اپنا ایمان, اپنی پہچان, برہان اور اپنا قرب اور محبت عطا فرمانا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ فرما دیا کہ سب سے کمزور گھر مکڑی کا گھر ہے. اور اللہ نے اس گھر کی مثال کیوں دی؟ کیونکہ اللہ نے فرمایا کہ وہ لوگ جو اللہ کے احکامات کو چھوڑ کر یا اللہ کی تعلیمات کے علاوہ کسی اور سسٹم کو اپنا سرپرست اور رہنما بنا کے اپنے گھروں کی تعمیر اور تشکیل کریں گے تو ان کے گھر اس مکڑی کے گھر سے بھی زیادہ کمزور ہوں گے. تو گویا گھروں کی تعمیر کے لیے, مسلم گھرانوں کی تعمیر کے لیے پھر سربراہ اصل مطاع اللہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کو بنانا ہے. اگر ان کو مطاع نہیں بنایا تو تمہارے گھرانے, تمہارے گھروندے, تمہارا جو انٹریکیٹ گھروں کا نظام ہے کمزور ہو جائے گا. اور یہ آیت آج ہمارے معاشرے کے اندر پریویلنٹ حالات کی تشریح کرتی ہوئی نظر آتی ہے, اور ان کے مسائل کا حل فراہم کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. آج اگر آپ دیکھیں تو ہمارے اس مسلم معاشرے کے اندر بھی گھر کمزور ہوتے جا رہے ہیں. اور اگر آج کی سٹیٹسٹکس, میریٹل سٹیٹسٹکس, ازواجی زندگی کی سٹیٹسٹکس, ڈومیسٹک سٹیٹسٹکس, گھروں کے نظام کی سٹیٹسٹکس اور سوشل سٹیٹسٹکس کو جمع, معاشرتی سٹیٹسٹکس کو جمع کیا جائے تو آپ دیکھیں گے کہ آج ہمارے اس معاشرے کے اندر جو بنیادی طور پر ایک مشرقی ماحول ہے, آج ویسٹ, کتنے سال پہلے تو ویسٹ کے اندر یہ چیز نظر آتی تھی کہ گھر ٹوٹ رہے تھے, ڈیوورس ریٹ, طلاق کی شرح, گھر ٹوٹنے کی شرح آج سے 20 سال پہلے ویسٹ میں بہت زیادہ تھی. لیکن اگر آج آپ دیکھتے ہیں تو پچھلے کچھ دہائیوں سے, کچھ سالوں سے یہ شرح ہمارے معاشرے میں بھی بڑھتی چلی جا رہی, اب بہت ریپڈلی بڑھ رہی ہے. اگر آپ سٹیٹسٹکس دیکھیں تو عقل ڈھنگ رہ جاتی ہے کہ ہمارے معاشرے میں بھی, جس کی اقدار بڑی خوبصورت تھی, جس میں بچیوں کو گھروں سے رخصت کر کے بھیجا جاتا تھا کہ اب تیری وہاں سے میت ہی اٹھے گی, اب تیرا وہاں سے جنازہ ہی اٹھے گا, آج میرے معاشرے کے اندر گھر غیر مستحکم ہو گیا ہے, کمزور ہو گیا ہے. ڈیوورس ریٹ, بریک اپ ریٹ, طلاق کی شرح ٹریمینڈسلی بڑھتی ہوئی نظر, جیومیٹرک ریٹ پر ایکسپونینشلی بڑھتی جا رہی. کیوں؟ وجہ یہ ہے, آج گھروں کا تانا بانا, آج گھروں کی تعمیر کے مختلف مراحل میں قرآن اور حدیث سے رہنمائی نہیں لی جا رہی. ہم قرآن اور حدیث کو اپنا سربراہ اور سرپرست بنا کے اپنے گھروں کا نظام اور خاکہ نہیں بھر رہے, اسی لیے گھر کمزور ہیں. ازواجی رشتہ آج اتنا کمزور, اتنا کچا, اتنا ناپائیدار ہے کہ ایسا لگتا ہے جیسے میاں بیوی کا رشتہ, جو نکاح کا وہ بندھن موت تک کا بندھن ہے, آج لگتا ہے کہ وہ کچے دھاگے کی طرح ہو گیا ہے. یہ مکڑی کے جالے کے دھاگے سے بھی کمزور ہوتا ہے. ہلکی سی مشکل, ہلکی سی طوفانی, ہلکی سی ٹھیس لگنے کے ساتھ وہ ایسا لگتا ہے جیسے کچا دھاگا ہے. ہلکے سے کھچاؤ کے ساتھ, ہلکے سے تناؤ کے ساتھ یہ رشتہ ٹوٹتا ہوا نظر آتا ہے. گھر ایسے لگتے ہیں جیسے ریت کے گھروں دے ہیں, کوئی ٹھیس لگتی ہے تو گھر ایسے دھڑام گر جاتے ہیں. اور چھوٹی عمر میں نہیں, بس اوقات آپ نے بھی سنا, میں نے بھی سنا, 6 مہینے شادی کو ہوئے, 8 مہینے شادی کو ہوئے, دھوم دھام سے ہوئے, اور 6 مہینے کے بعد آپ کو پتا چلتا ہے کہ رشتہ ٹوٹ گیا, طلاق ہو گئی. کیوں؟ نبھائی نہیں ہو پائے, جلد بازیاں, بے صبریاں, کتنے فیکٹرز آتے چلے جا رہے ہیں, نان کمپرومائزنگ ایٹیٹیوڈ, تحمل میں کمی, تربیت میں کمی. اللہ نے قرآن میں فرمایا تھا کہ اگر تم اللہ کے ذکر سے روگردانی کرو گے, فائن لہو معیشت زنکا, میں تمہاری زندگی دوبھر کر دوں گا. یہ ذکر سے روگردانی, گھر ٹوٹتے جا رہے. اور صرف نیولی ویڈز نہیں, کتنے افراد آج آپ اپنے ارد گرد دیکھیے, یہ آج سے پہلے یہ رجحان نہیں تھا. 30-30, 40-40 سال کے وہ پرانے بندھن
ریت کے گھروندوں کی طرح بالکل کلیپس کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. یہی بنیادی وجہ ہے جو اللہ نے یہاں بتا دی کہ اگر تم اپنے گھروں کو تعمیر کرتے وقت اپنا رہنما, اپنا سرپرست, اپنا گائیڈ اس قرآن اور حدیث کو نہیں بناؤ گے تو تمہارے گھر مکڑی کے جالے سے کمزور ہوں گے. گھر کیسے بنتا ہے, گھر کی تعمیر کے مراحل کیا ہیں؟ سب سے پہلے کیا ہوتا ہے؟ ایک پلاٹ لیا جاتا ہے, ہے نا؟ پھر پلاٹ کے بعد اس کا نقشہ بنایا جاتا ہے, پھر گہری بنیادیں کھودی جاتی ہیں, پھر ان کو اچھا مضبوط بنایا جاتا ہے, پھر ڈیم پروف ڈالا جاتا ہے, اینٹی ٹرمائٹ ٹریٹمنٹ, پھر اچھی اینٹوں کے ساتھ اس کی دیواریں اونچی کی جاتی ہیں, پھر اس کا چھت بنایا جاتا ہے, پھر اس کا پلاسٹرنگ ہوتی ہے, اینڈ تھرو آؤٹ دا ہول پروسیس اس کی کیورنگ, پانی خوب خوب لگایا جاتا ہے, پھر اس کی روغن, پھر اس کی کلئی, پھر اس کو سجایا جاتا ہے, اس کی آرائش, اس کی سنگھار, اور پھر وہ لیویبل اور کمفرٹیبل ہو جاتا ہے. ایسے ہی ہوتا ہے نا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے گھر, یہ تو ایک گھر کی عمارت کی تعمیر ہے, لیکن ایک ہوم کی تعمیر کے مراحل بھی بالکل ایسے ہیں. پلاٹ رشتے کی تلاش ہے, رشتے کی تلاش ہے. ایک مسلمان گھرانے کے لیے ہر مرحلے کے لیے گائیڈنس موجود ہے. سب سے پہلے رشتے کی تلاش, اس کے لیے رہنمائی قرآن اور حدیث میں موجود ہے. مسلمان گھر کیسے مضبوط بنے گا, ایک مسلمان گھرانہ کیسے مضبوط بنے گا, اگر رشتے کی تلاش یا پلاٹ کی تلاش کے موقع پر قرآن و حدیث کے پیمانوں کو اور ان پرائیورٹیز کو ترجیح بنایا جائے گا, اس گھر کی بنیادوں میں گھر کے معمار, وہ چاہے وہ دونوں میاں بیوی ہیں یا ان کے والدین کا بھی اس گھر کی تعمیر میں کردار ہے اور ہے, نہ بچی کے والدین اور نہ بچے کے والدین کے بغیر ان کے اثر رسوخ کے بغیر تعمیر ہوتی ہے. گھر کی بنیادوں کی تعمیر میں اگر بنیادی طور پر صحیح عقیدہ رکھا جائے گا, اسلامی گھرانے کے بنیادوں کے اندر کریکٹ عقائد اور ایمان کی بنیاد ہوگی, اس کی دیواریں حقوق اللہ, عبادات, حقوق اللہ کی تعمیر کے ساتھ تعمیر ہوں گی, اس کا چھت دو بڑے بڑے حقوق, حقوق الزوجین اور والدین کے حقوق کے ساتھ اس کا چھت بنے گا, اور پھر اس کے اوپر سیمنٹنگ ہوگی دیگر حقوق العباد کی. اور تھرو آؤٹ دا پروسیس اس کو قرآن اور حدیث کی تعلیمات کے ساتھ اس کو پانی لگایا جائے گا. تھرو آؤٹ اس کی کیورنگ ہو رہی ہے, اس کی واٹرنگ ہو رہی ہے, تاکہ ہر مرحلہ مضبوط ہو جائے, ہر مرحلہ پازیٹیولی طاقت اور قوت والا. لگاتار پانی لگانا ضروری ہوتا ہے منزلوں کی, عمارتوں کے اندر, عمارتوں کی تعمیر کے دوران قرآن و حدیث کے ساتھ اس کو پانی لگایا جائے گا. تھرو آؤٹ ایٹ ایوری اسٹیج, میڈ بی دا فاؤنڈیشن, میڈ بی دا دیوار, میڈ بی دا چھت, اور سیمنٹرنگ, پلاسٹرنگ, اور پھر اس کے بعد روغن اور کلئی کس کے ساتھ ہوگی؟ حسن اخلاق, حسن سلوک, حسن معاملات, محبت, فضائل کے ساتھ, فضائل اعمال کے ساتھ. اور پھر اس گھر کو مزین کیا جائے گا. قلعی اور روغن تو ہو گئی, اور پھر اس کو مزین کیا گیا ہے دلوں کی کشادگی کے ساتھ. وَمَن يُوقَ شُقَّ نَفْسَهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ, دلوں کی نگاہوں کی کشادگی, میزبانی, ان تمام چیزوں کے ساتھ, ذکر الہی, تقوی, صبر, شکر, اس کے ساتھ جب گھروں کو خوشنما بنایا جائے گا, انشاءاللہ وہ گھر مستحکم بھی ہوں گے, مضبوط بھی ہوں گے, پائیدار بھی ہوں گے. اور میں آپ کو بتا رہی ہوں, یقینی طور پر بتا رہی ہوں, وہ مضبوط بھی ہوں گے, مستحکم بھی ہوں گے, پائیدار بھی ہوں گے, پرسکون بھی ہوں گے, خوشحال بھی ہوں گے, دنیا اور آخرت میں کامیاب بھی ہوں گے, اور اس روئے زمین پر جنت کے نمونے بھی ہوں گے. لیکن اگر ان چیزوں کو تیاری کے دوران مد نظر نہ رکھا گیا تو مکڑی کے جالے کی طرح, آج کے گھروندوں کی طرح کمزور اور اوہنل بیوت ہوں گے. اگر آج دیکھ لیجئے ہمارے گھر کیوں کمزور ہیں, اللہ نے ہر مرحلے کے لیے گائیڈنس دی ہے, اور آج میرا معاشرہ کیا کر رہا ہے آپ کو گھروں کی ناپائیداری, بے سکونیوں کی ساری وجہ بلیک اینڈ وائٹ میں سمجھ بھی آ جائے گی, اور حل بھی سمجھ آ جائے گا, علاج بھی سمجھ آئے گا,
اللہ ہمارے دلوں میں حکمتوں کو اگا دے، اللہ ہمیں مسئلوں کا حل سمجھا دے، اور اللہ ہمیں مسئلوں پر عمل کرنے کی، جو اللہ نے فرمایا لو کانو یعلمون، کاش وہ جان لیتے یہ تمہارے مسئلوں کا حل ہے، تاکہ اگر اپنے گھروں کی تعمیر میں کمی ہو گئی تو اگلی نسلوں کے گھروں میں تعمیر کے دوران یہ کمیاں کوتاہیاں نہ ہو جائیں، اپنے گھر کمزور اور ناپائیدار ہو گئے تو اگلی نسلوں کے گھروں کو مضبوط اور مستحکم کرنے کا طریقہ اختیار کیا جا سکے۔ اللہ نے رشتے کے لیے پیمانے حدیث کے ذریعے پہنچائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا، رشتے کی تلاش کے پیمانے، تین احادیث دہرا لیجیے۔ آپ نے فرمایا تم عورتوں سے چار باتوں کی بنیاد پر نکاح کرتے ہو، ان کے نسب یعنی خاندان کی بنیاد پر، ان کے مال کی بنیاد پر، ان کے حسن کی بنیاد پر، اور ان کے دین کی بنیاد پر۔ تمہارا بھلا ہو تم عورتوں سے ان کے دین کی بنیاد پر نکاح کرو، پہلا پیمانہ دین رکھو، باقی چیزیں دیکھ لینا، باقی پرمیسیبل ہیں، باقی ڈس لائک نہیں ہے، باقی حرام نہیں ہے، ناجائز نہیں ہے، نسب بھی دیکھو، خاندان بھی دیکھو، علم بھی دیکھو، مال بھی دیکھو، حسن بھی دیکھو، سب کچھ دیکھو، لیکن اولین ترجیح دین کو بنانی ہے۔ دوسری بات آپ نے فرمایا تم کسی عورت سے اس کے حسن کی بنیاد پر، یعنی یہ اولین ترجیح مت بنا لینا بڑی خوبصورت ہے، نہیں، لیٹ دس الون ناٹ بی یور پرائیورٹی اینڈ یور پرائمری پرائیورٹی۔ تم کسی عورت سے اس کے حسن کی بنیاد پر نکاح نہ کرنا، ہو سکتا ہے اس کا حسن اس کو ہلاکت کی طرف لے جائے۔ تم کسی عورت سے اس کے مال کی وجہ سے نکاح نہ کرنا، ہو سکتا ہے اس کا مال اس کو بربادی کی طرف لے جائے۔ تمہارا بھلا ہو تم عورتوں سے ان کے دین کی بنیاد پر نکاح کرو۔ اور پھر آپ نے مرد و زن، بچیوں، بچوں سب کے لیے ایک حتمی سا حکم بتا دیا، بہت خوبصورت ترجیح۔ آپ نے فرمایا جب تمہیں کسی ایسے شخص کی طرف سے نکاح کا پیغام آئے، دو باتیں، جس کے دین اور جس کے اخلاق سے تم مطمئن، یو کمفرٹیبل، اچھی رپورٹ آئی ہے، اچھی خبر آئی ہے، تم اس کے دین اور اخلاق کے بارے میں مطمئن ہو، تو تم اس نکاح کے پیغام کو قبول کر لو۔ لڑکی والے ہیں تو قبول کر لیں، لڑکے والے ہیں تو پیغام بھیج دیں، ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر۔ تو لہذا یہ دو پیمانے آپ نے بتا دیے، قرآن و حدیث نے تو رہنمائی کر دی، میرے معاشرے میں کیا ہو رہا ہے، کیا یہ پیمانے ہیں؟ آج گھر کمزور کیوں ہے؟ کیونکہ ہم یہ پیمانوں کو پیمانہ نہیں مان رہے، ہم ان احکامات کو اپنا سرپرست نہیں منا رہے، ہم نے اس کے علاوہ ترجیحات کو اپنی ترجیح بنا لیا۔ بچی کا رشتہ، بچے کا رشتہ، کیا پیمانے ہیں؟ بیٹے کا یا بھائی کا رشتہ تلاش کرتے وقت ترجیحات کیا ہیں؟ دین اور اخلاق۔ قریب سے بھی نہیں پھٹکتی ہیں ترجیحات، میرے پاس آتی ہیں، بھائیوں کی بہنیں، بیٹوں کی مائیں، پہلی ترجیح خوبصورت، خوبصورت، اونچی، لمبی، چٹی، گوری، بہت خوبصورت۔ دوسری ترجیح مالدار، بڑے سے ذمہ دار کی، وڈیرے کی، انڈسٹریلسٹ کی، بہت بڑے مالدار باپ کی بیٹی، ڈھیر سا جہیز لائے گی، ساری عمر بیٹھ کے کھائے گا میرا بیٹا۔ تیسری ترجیح بہت انفلوئنشل بندے کی بیٹی، کسی ایمبیسڈر کی، کسی منسٹر کی، کسی آئی جی کی، کسی کور کمانڈر کی، انفلوئنشل، تاکہ میرے بیٹے کی ترقی کے زینے، اس کی سیڑھی بن جائے، لیڈر ٹو سکسیس بن جائے اس کا باپ میری، اس کے کانٹیکٹس، اس کے لنکس میرے بیٹے کو آسمان پہنچا دے۔ تیسرا پیمانہ، چوتھا پیمانہ، یہ تینوں چیزیں نہیں ہیں تو پھر بہت پڑھی لکھی، پروفیشنل، ایجوکیٹڈ، تاکہ میرے ساتھ زندگی کے وہ پہیے تو بن جائے، گاڑی کے دو پہیے میں، دو پہیے وہ، ارے یہ وہ پہیے نہیں بننے تھے، مالی کفالت کا تو چاروں پہیے شوہر تھا، لیکن کماؤ بیوی آئے میرے ساتھ، آج کی گرانی کے دور میں میری زندگی کی ریس میں میری دو معاون بن جائے۔ تعلیم یافتہ خاتون ڈھونڈی جاتی ہیں، یہ چار پیمانے، بیٹی کا رشتہ ہے، بہن کا ڈھونڈنا ہے، بیٹی کا ڈھونڈنا ہے، رشتہ آیا، سب سے پہلا سوال کیا ہوتا، 80% سوال، کس لوکیلٹی میں ہے گھر، پاش ایریا میں،
کتنے کنال کا ہے؟ ایک کنال، دو کنال، وہیں سے اسیسمنٹ ہو جاتی. دو کنال کی کوٹھی ہے، یہ تو سوالات ہیں. کوٹھی میں گیٹ کھلتے سار گراج میں کھڑی ہوئی گاڑیوں کے ماڈل، ان کے سب کچھ دیکھا جاتا ہے، کون سی گاڑی ہے، کون سے ماڈل کی ہے، لیٹسٹ ہے، کیا ہے. دروازے کے اندر گھس کے ڈرائنگ روم میں لگے ہوئے چھتوں کے اوپر کمکمے دیکھے جاتے ہیں، پھر نوکروں کی ریل پیل دیکھی جاتی ہے، ملازموں کی گنتی کی جاتی ہے، پہلے گاڑیوں کی گنتی، پھر ملازموں کی گنتی، پھر آنے والی ٹرالی کے اوپر لگی ہوئی کٹلری اور کراکری کے برانڈز کو پرکھا جاتا ہے، گھر دیکھا جا رہا ہے، کیوریو، کٹلری، کراکری، سب کچھ دیکھی جا رہی ہے. نہیں دیکھا جا رہا تو کیا نہیں دیکھا جا رہا، پوچھا نہیں جا رہا تو کیا نہیں پوچھا جا رہا. وہ مال کی ریل پیل نگاہوں کو سکت خیرہ تو بڑے کھاتے پیتے ہیں، بڑے ریفائنڈ ہیں. بیٹی عیش کرے گی، بیٹی راج کرے گی، سونے میں تولیں گے. نہیں دیکھا جاتا تو یہ آنے والا مال حلال بھی ہے کہ نہیں، یہ نہیں پوچھا جاتا. یہ آنے والا رسک، وہ رسک جس کی ریل پیل ہماری نگاہوں کو آج اپنی بیٹی کی اگلی زندگی کے حوالے سے نگاہوں کو ڈانٹ لگا رہی ہے، باقی سب پیمانے سوچنے بھلا رہی ہے. یہ مال آنے والا حلال بھی ہے کہ یہ کوئی نہیں پوچھتا. کوٹھی کے کنال تو پوچھ لیتے ہیں لیکن حلال سے بنی ہے کوئی نہیں پوچھتا، تحقیق نہیں کرتا. پھر اس مال کے اوپر صدقہ خیرات زکات دی بھی جا رہی ہے، کہیں وہ مال سارے کا سارا کنزی تو نہیں ہے، یہ کوئی نہیں پوچھتا. ارے تحقیق کرنی ہے تو اس چیز کی بھی تو تحقیق کریں، یہ لوگوں کے دلوں میں اور اعمال میں نقب تو نہیں ہے، اپنی بچی کا مستقبل جو ہے، عقیدے کو کوئی نہیں پرکھتا. کٹلری اور کراکری کی برانڈ کو تو پرکھتے ہیں، ان کے عقیدوں کو کوئی نہیں پرکھتا، ان کے ایمان کو کوئی نہیں پرکھتا، ان کی عبادات کے بارے میں کوئی نہیں کھنگالتا. بچہ، بچے کی ڈگری کو بھی پوچھتے ہیں، اس کے انسٹیٹیوشن کو بھی، ایچ ایس ایل کا پڑھا ہوا ہے، ارے اسکول تک تو پوچھتے ہیں، کالج، اسکول، یونیورسٹی پوچھتے ہیں، اس کی ڈگری پوچھتے ہیں، اس کا جاب پوچھتے ہیں، اس کی تنخواہ پوچھتے ہیں، اس کے رائز کرنے کے کتنا ایمبیشس ہے، کتنا پوشنگ ہے، کتنا انٹرپرائزنگ ہے، کتنا ایمبیشس ہے. رائز بھی کرے گا کہ نہیں؟ ہو سکتا ہے بڑی ڈگری ہارورڈ کی لے کے آئے لیکن انٹرپرائزنگ نہیں ہے تو ترقی نہیں کرے گا. سب کچھ پوچھا جاتا ہے، نہیں پوچھا جاتا تو یہ نہیں پوچھا جاتا پانچ وقت کا نمازی بھی ہے کہ نہیں، اس کا ہیئر سٹائل، اس کا اٹھان، اس کا کانفیڈنس دیکھا جاتا ہے، اس کے چہرے پر اس کی داڑھی کے ناخنوں کو نہیں دیکھا جاتا. بارش بھی ہے کہ نہیں، وہ سنت جو مجھے اور آپ کو آنکھوں سے نظر آنی تھی، باقی سنتیں تو مجھے اور آپ کو نہیں پتا اس کی، لیکن وہ جو سنت اس نے چہرے پر سجانی ہے یا نہیں سجانی، اس کو کوئی اہمیت نہیں دی جاتی. ان سنتوں کو کیوں ہائی لائٹ کیا گیا؟ تاکہ اس شخص کی ذہنیت کی عکاسی ہو جائے. اس عکاسی کو ہم اپنا پیمانہ نہیں بناتے ہیں. ہاں بہت سے داڑھی والے بھی ہیں جو غلط ہیں، لیکن یہ پیمانہ تو ہے. اور پھر نہیں پوچھا جاتا تو یہ نہیں پوچھا جاتا کہ بعد جماعت نمازی ہے کہ نہیں. اس کی تنخواہ تک نقب لگا لی، اس کے رائز کرنے کے امکانات تک کے بارے میں کوئری کر لی، اس کی رپورٹ، اس کی جو ساری سی ویز ہیں اس تک کے اوپر نقب لگا لیا، نہیں پوچھا گیا بعد جماعت بھی کبھی جاتا ہے، جمعہ بھی پڑھتا ہے کہ نہیں پڑھتا، نہیں پوچھا جاتا. کیسے بنیں گے مضبوط؟ سمجھ میں آ گئی گھر اوہنل بیوت کیوں ہے؟ ہم اس اولین موقع پر ہی معاشرے کے اندر ترجیح نہیں بنا رہے، سنتوں کو پیمانہ نہیں بنا رہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا تھا مالدار کو؟ علی رضی اللہ تعالی عنہ، گھر میں نہ بستر ہے نہ بوریاں ہیں، مانگنے آئے ہیں، علی خاموش کیوں ہو؟ علی مانگتے کیوں نہیں ہو؟ اتنا مال نہیں پاتا کہ آپ کی مہارانی کو، شہزادی کو رکھوں گا، کہاں رکھوں گا؟ علی وہ ڈھال کا ہے، بولی لگائی گئی اسی درم. یہ علی ہے جن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی کا ہاتھ تھمایا تھا. دو چیزیں تھیں، دین اور اخلاق. اور پھر بیٹی کو کہہ دیا تھا، فاطمہ میں نے اپنے گھر کے بہترین مرد سے تیرا نکاح کر دیا. پیمانہ دین اور اخلاق تھا. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ ان کے ہاں بھی دین اور اخلاق تھا، ان کا مال نہیں تھا، یہاں پہ بھی پیمانہ دین اور اخلاق تھا. علی علم کا دروازہ ہے، عثمان عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے،
یہ پیمانہ تھا، دین اور اخلاق پیمانہ تھا بنات رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، میری اور آپ کی بیٹیوں کے لیے نہیں، امت کی بیٹیوں کے لیے نہیں، اپنی بیٹیوں کے لیے پیمانہ کر کے دکھایا. پھر اس کے بعد رشتے کے بعد کیا ہوتا ہے، شریعت نے کیا سکھایا؟ اچھا رشتہ مل جانا، اچھا بر مل جانا، اچھا گھر مل جانا اللہ کی نعمت، اللہ کا احسان ہے، there's no doubt. نعمتوں کے ملنے پر قرآن ہمیں کیا طریقہ سکھاتا ہے، کامیابی پر، نعمت پر، ملنے پر قرآن کیا طریقہ سکھاتا ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھایا، قرآن بھرا پڑے، سورہ نصر، سورہ کوثر، کیا کرو نعمتیں ملیں تو کیا کرو، فصلی لربک وانہر، فسبح بحمد ربک واستغفر، اللہ کو تو یاد کرو، اس کا تو شکر کرو، عملی طور پر پہلے سے زیادہ اطاعت کرو، یہ عملی شکر ہے. اور کیا کرو، نوافل پڑھو، قربانیاں دو. لیکن یہاں جب اچھے گھر اور بر کی نعمت ملتی ہے تو پھر کیا ہوتا ہے، رشتہ ہوتے سار، قول و قرار ہوتے سار، سنتوں کی خلاف ورزی، ایک بڑی سی منگنی کا برپا کرنا جس میں فصلی لربک وانہار فسبح بحمدک بربک واستغفر دور تک نام و نشانی نہیں. کانٹا اڑا دیا گیا، ناچ گانا، موسیقی، اختلاط، فری مکسنگ، بے حیائی، اوریانی، فحاشی، اسراف، ریا، نمود و نمائش، کتنے ہو گئے پتہ نہیں کتنے ہو گئے، اس سے زیادہ مزید اس کی برپا، بھرمار اس محفل کی برپا کرتی جاتی ہے، دھجیاں اڑا کے رکھتی جاتی ہیں اللہ کی فرما برداری کی. یہ پہلی نعمت کے ملنے پر پہلا رویہ. ہاں جی، اب منگنی کی اس خرافات اور اللہ کی نافرمانی کی محفل کے بعد، حالانکہ شریعت میں تو صرف قول و قرار کا طریقہ ہے اور عہد ایک مومن کے لیے بس اس کی خلاف ورزی کا تصور ہی نہیں، ان اللہ لا یخلف المیعاد، بعد عہدی کا تصور نہیں، ان اللہ تکانا مسئولہ، اس کے بارے میں سوال. تو یہ ایکسچینج آف گفٹس، ایکسچینج آف رنگز، اور پھر وہاں پہ دامادوں کو سونے کی انگوٹھیاں پہنانا اور ہیرے کی انگوٹھیاں پہنانا اور وائٹ اور گولڈ پلیٹنم کے بحثوں مباحثوں میں جانا، پھر سونے کے انلے والے اور ہیروں کے انلو والی جو ہے وہ گھڑیاں پہنانا، یہ سب کیا ہے؟ یہ سب شریعت کے احکامات کی نافرمانی. بہرحال یہ منگنی ہو جاتی ہے. پھر اگلی مرحلہ کیا ہوتا ہے؟ اگلا مرحلہ ہمارے معاشرے میں جو ہوتا ہے وہ کیا ہے؟ شریعت نے تو اس کے بعد قول و قرار کے بعد پھر نکاح تک، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے قول و قرار ہوا، اس کے بعد نکاح کچھ دیر کے بعد، نکاح کے بعد رخصتی کچھ دیر کے بعد، تاخیر کے بعد کیا جا سکتا ہے، اس میں کوئی قباحت نہیں. لیکن اس انٹرم پیریڈ میں شریعت کا طریقہ کیا ہے کہ جب صرف قول و قرار ہے، نکاح نہیں ہے، منگنی ہے، انگیجمنٹ ہے، شریعت نے حدود بتائی ہیں، قیود بتائی ہیں، رشتوں کا طریقہ اور انداز اور ادب اور سلیقہ سکھایا ہے، اور ہر چیز میں حکمت ہے. ہمارے معاشرے میں کیا ہوتا ہے منگنی کے بعد؟ وہ لڑکے کی ماں بری بنانے میں، لڑکی کی ماں، وہ تو خیر 12-13 سال کی عمر کی بچی ہوئی تھی تب سے ہی شروع ہو گئی تھی، ایک اپنے گھر کی چیز لیتی تھی، ایک بیٹی کے گھر کی چیز لیتی تھی. بہرحال اب تو وہ عروج پر ہے نا، اب تو بیٹی کو رخصت کر رہی، اب تو بھر بھر کے دینا ہے، اس نے ساری فائن ڈیٹیل میں سب کچھ دینا ہے، کچھ ہانگ کانگ سے منگوانا ہے، کچھ انڈیا سے منگوانا ہے. اب وہ باولی ہے، اب وہ جہیز کی طرف لگ گئی، ایک بری کی طرف لگ گئی، ایک جہیز کی طرف لگ گئی، اور پھر این امیڈیٹلی شادی سے پہلے ابھی تو انہوں نے 50-50 جوڑے بنانے ہیں، اپنے بیٹیوں کے، بہوؤں کے، پتہ نہیں کتنے کتوں کے بنانے. وہ تو ان کاموں میں لگ گئیں دونوں، بچوں کو کس کام پہ لگا دیا، ان دونوں کو جن کی منگنی ہوئی تھی، صرف ابھی قول و قرار ہے، نکاح نہیں ہے، ان کو کس کام پہ لگا دیا، موبائل ان کے پاس پہلے ہی تھا، اور اگر کسی کے پاس نہیں تھا تو اب پکڑا دیا. اور پھر اس پہ اور سناؤ کے پیکج، اور رات گئے تک گفتگو، کھلی چھٹی، گھومنا پھرنا، ڈائننگ آؤٹس، سوشلائزنگ، انٹریکشنز، کانورسیشنز، چیٹنگ، ویڈیو کالنگ، فیس ٹائمز اینڈ واٹ ناٹ. کیا یہ ایک دوسرے کے محرم ہیں؟ سورہ نساء آپ نے بھی پڑھی، میں نے بھی پڑھی، کیا اللہ نے ان کو محرم قرار دیا؟ چاہے وہ کزن ہے، چاہے وہ فرسٹ کزن ہے، تو بھی نامحرم ہے، اور نامحرموں کے ساتھ
خلوت میں تنہائی میں بیٹھنا, ان کے ساتھ گفتگو کرنا, نہ محرموں کے ساتھ بات کی اجازت تو ہے لیکن ایک انداز بتایا گیا ہے, موضوعات بتائے گئے ہیں. یوں کھلم کھلا گھومنا پھرنا راتوں تک دیر تک ڈائننگ آؤٹیں کرنا اور اکٹھے گھومنا پھرنا اور سوشلائز کرنا, اپنی صحبتوں میں پھرنا اور آزادیوں کے ساتھ تنہائیوں میں بیٹھنا, یہ شریعت کا رنگ نہیں ہے, یہ شریعت کی حدود سے تجاوز ہے. وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودُ اللَّهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ, جو اللہ کی حدوں سے بڑھے گا وہ ظالم ہے. اور یہ ظلم میرا معاشرہ عام کر رہے, اس ظلم سے کبھی کسی سمجھدار نے لوگوں کو روکا تو جواب کیا دیا جاتا ہے؟ رہنے دو, تم تو حد ہی فینیٹک ہو رہی ہو, تم تو بہت ہی زیادہ فنڈامنٹلسٹ اسٹرکٹ ہوگی, بہت ہی زیادہ اسٹانچ ہوگی, مل گل لینے دو, اچھی بات ہے, انڈرسٹینڈنگ ہو جائے گی. اللہ اکبر, کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ انڈرسٹینڈنگ کا طریقہ بتانا بھول گئے تھے؟ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن حدیث جس نے آپس میں باہمی محبت, الفت, خیر خواہی, گھر کے سکون کے لیے, آپس کی الفتوں کے لیے ایک ایک نسخہ اور ایک ایک آیت اتنی حکمت بھری بتا دی, کیا اس نے مجھے اور آپ کو اتنے جامع اکمل اور اتمم قرآن اور دین کے اندر کوئی انڈرسٹینڈنگ اور میوچل محبت اور آپس کی بانڈنگ کا یہ کوئی اصول بتانا نعوذ باللہ بھول گیا تھا؟ وہ مسلمان گھرانہ جو مسلمان معاشرے کی بیسک یونٹ ہے, اس کے ابتدائی مرحلے میں انڈرسٹینڈنگ یا بانڈنگ یا محبت کا کوئی نسخہ اللہ ہمیں بتانا بھول گیا تھا نعوذ باللہ؟ یا اللہ کو نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ من ذلک پتا نہیں تھا کہ مجھے اور آپ کو یا میرے معاشرے کو زیادہ پتا ہے؟ سمجھانے کی کوشش کی جائے تو انڈرسٹینڈنگ کا نا, یہ شیطان ہے جو مزین کر دیتا ہے برے اعمال کو. انڈرسٹینڈنگ کے نام پر, محبت اور الفت کے بڑھنے کی خواہش کے نام پر یہ کام جو ہے وہ کھلی چھٹی دے دی جاتی اور کوئی اس کو برا نہیں سمجھتا. اور آج جتنے بریک اپس اور جتنی بدمزگیاں اس میوچل بانڈنگ کی وجہ سے بن رہی ہیں, آدھے شادی سے پہلے اور آدھے شادی کے بعد کب آئے تھے, وہ جو ایک آرٹیفیشل سا چہرہ اس بانڈ کے درمیان جب نظر آتا ہے, وہ حقیقت کی دنیا میں جب نظر نہیں آتا تو پھر مسائل کریٹ ہوتے. اللہ حکیم کے احکامات سے بہتر تو اور کسی کے احکامات نہیں ہیں. اور پھر ان دونوں کو اس غلط کام اور اللہ کی حدود سے تجاوز پر لگانے کے بعد وہ دونوں اپنے کاموں پہ مصروف ہیں, ماں بھی. ارے یہ ٹائم کون سا تھا, یہ تو دونوں ماؤں کے پاس اب آخری وقت تھا, اس کے بعد تو یہ دونوں آپس میں کنیکٹ ہو جائیں گے, بانڈ ہو جائیں گے, پھر تو یہ اپنی زندگی کی ناؤ چلا لیں گے. اگر ماؤں کی تربیتوں میں اب کچھ کمی رہ گئی تھی تو دس واز دا لاسٹ فائنل اسٹیج جب ان کی برشنگ اپ کی جا سکتی تھی, ان کو پالش کرنے کو اور ان کی لاسٹ فائنل برشنگ اپ کے لیے یہ تھوڑا سا وقت تھا. ماں باپ کے پاس بیٹے اور بیٹی کے لیے یہ تو وقت وہ تھا, یہ تو اڈوں کے چکر اور لبرٹی کے چکر اور جوڑوں اور بریوں کے چکروں اور امریکہ اور ہندوستان کی شاپنگوں اور دلی کے بازاروں اور جا کے بمبئی اور کلکتہ کی شاپنگوں کے بجائے ان کے پاس بیٹھ کے ان کو بتانے کا وقت تھا. بیٹے کو سمجھانا تھا تو قوام بننے والا ہے, تو قوام بننے والا ہے, اللہ نے تجھے قوام کیوں بنایا ہے, تجھے قوام کیسے بننا ہے, سنتوں کے نمونے سکھانے تھے, قرآن کی تعلیمات بتانی تھی, اس باپ نے بتانی تھی. ہاں اس نے اپنی ساری زندگی پہ وہ نمونہ دیا لیکن اب بھی بتانا تھا, تو قوام بننے والا ہے, تجھے کیسا قوام بننا ہے, تیرے قوام کے انداز کیا ہیں. نساؤکم حرثلکم, اس کو اس وقت سکھانا تھا, اس سے پہلے نہیں بتا سکے تھے آپ عملی طور پر. وہ بیوی تیری کھیتی ہوگی, اس کو اپنے لیے فلاح کا ذریعہ بنانا, کیسے کرنا, شروع ہونا بالمعروف, اس کے ساتھ بھلے چنگے طریقے سے زندگی گزارنا, اس کو اس کا کفیل بنانا تھا, اس کی معاشی کفالت کے آداب اور سلیقے سکھانے تھے, اس بیٹی کو گھر کی دہلیز پر رخصت کرنے سے پہلے اس کے ڈیزائنر کے سیٹ اور اس کے فوٹو شوٹ کے ٹائموں کے اندر وقت ختم کرنے اور وہ فرسٹ ڈیزائنر اور سیکنڈ ڈیزائنر کے ٹائم میک اپ کے لینے کی بجائے اس کو اس وقت کیا سکھانا تھا, اس کو وہ صفات سکھانی تھی, یاد نشین ذہن نشین کرنی تھی, قانتات, صالحات, حافظات, اس کو بتانا تھا, ان دونوں کو سمجھانا تھا. ہن لباس لکم وانتم لباس لہن,
ان دونوں کو سمجھانا تھا وصلح خیر, ایک دوسرے کے چہرے نہ نوچتے رہنا, ایک دوسرے کے گریبان نہ پھاڑتے رہنا, ایک دوسرے کے منہوں کے اوپر چیخو پکار اور تماچے نہ لگاتے رہنا, وصلح خیر کے زیورات سے راستہ کر کے گھروں سے بھیجنا تھا. آج یہ بے صبریاں, یہ جلد بازیاں, اور پھر کیا کرنا تھا, ان دونوں کو نسخے سکھانے تھے حقوق العباد کے, ایک دوسرے کے والدین کی پہچان کے, ان کو صلہ رحمی کے درس دینے تھے. ساری زندگی تو اپنے رویے, ان کو میزبانی کے آداب اور ظرف بتانے تھے, ان کو اخلاق میں پالش اور ریفائن کرنا تھا, ان کی عبادات کی کمیوں کو دور کرنا تھا, ان دنوں میں ان کو ذکر کی طرف صبر اور شکر کے درس دینے تھے. ارے یہ تو ان کی فائنل گرائنڈنگ اور پالشنگ کا وقت تھا جو ہم بازاروں گلیوں کوچوں میں صرف کرتے تھے. پھر وہ ڈی ڈیز آ جاتے ہیں, پھر کیا ہوتا ہے, میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا تھا, رخصتی کیسے ہوتی ہے, اتنی پیاری بیٹی فاطمہ میرے جسم کا ٹکڑا ہے, نکاح کر دیا گیا, آپ نے خود نکاح پڑھایا, پھر کچھ دنوں کے بعد حضرت سلمان فارسی ایک لونڈی سواری پر حضرت فاطمہ سوار ہیں, حضرت سلمان فارسی نے, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا حضرت سلمان فارسی کا کہ وہ ہمارے اہل بیت ہیں, حضرت سلمان نے نکیل پکڑی ہے اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ ان کے گھر چھوڑ آتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم مشنا پڑھنے کے بعد تشریف لے جاتے ہیں اور وہاں پہ پانی کا پیالہ منگوا کے دونوں کے اوپر چھینٹے ڈالتے ہیں اور ان کی برکت کی دعا کرتے ہیں, واپس تشریف لے آتے ہیں. یہ رخصتی ہے, یہ رخصتی ہے جنت کی خواتین کی سردار کی, جنت کی خواتین کی جو سردار ہے نا ان کی رخصتی ہے, رحمت للعالمین کے جگر گوشے کی رخصتی ہے. رشتہ کس سے ہوا تھا, پیمانہ موجود ہے, رشتے کے بعد کیا ہوا تھا, پیمانہ موجود ہے, اب رخصتی کے وقت کیا ہوا, نمونہ موجود ہے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ, نہ ڈھول نہ باجے نہ تاشے نہ لائٹیں نہ پھول نہ فلورل ارینجمنٹس نہ ڈیزائنر لباس نہ فوٹو شوٹس نہ برائڈل شاورز نہ بارات نہ باراتی نہ جہیز نہ کھانا نہ باجا, خاموشی, دعائیں, سادگی, یہ ہے وہ نمونے. میرے معاشرے میں کیا ہوتا ہے, ایک مہینہ پہلے رسومات شروع ہو جاتی, اینڈ لیس رسومات. اور میں آپ کو بتاؤں, صرف ایک قوم کی تقلید نہیں, ہم ہر ہی قوم کی تقلید میں شادی سے پہلے رسومات شروع کر لیتے. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ شادی کے موقع پر آ کے بڑے بڑے دینداروں کا دین اڑ جاتا ہے, بڑے بڑے عبادت گزاروں, قرآن تھامنے والوں کے دین کو میں نے ہوا سے خارج ہوتے ہوئے دیکھا ہے. ایک مہینہ پہلے ڈھولکیاں, لامتناہی سلسلہ, عدلے کا بدلہ, مقابلے میں خالہ کرتی ہے تو پھوپھی نے کرنا ہے, مامی کرتی ہے تو چچی نے کرنا ہے, تائی نے کر دیا تو چچی نے کرنا ہے, میری کی تھی تو میں نے اس کی کرنی ہے, عدلے کا بدلہ, مقابلہ, ایک مہینہ ڈھولکیاں, ڈانس پریکٹسز, گانوں کی سلیکشن کی پریکٹسز, ڈھولکیاں, رنگولیاں, ہولیاں, مائیوں, اور اب برائڈل شاورز. یہود کو بھی مان لیا, ہنود کو بھی مان لیا, سکھوں کو بھی مان لیا, کوئی رہ گیا, تم سبھی کچھ ہو, بتاؤ کہ مسلمان بھی ہو, یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود. ارے یہود تو اپنی اپناتے ہیں, عیسائی اپنی اپناتے ہیں, ہندو اپنی کرتے ہیں, ہم سب کی کرتے ہیں. ایک مہینہ پہلے ناچ ناچ کے, گا گا کے, گانا ناچنا پریکٹسز کر کر کے, جب تک تہ شادی کا موقع آتا ہے نڈھال, اور اگر نہیں بھی ہوئے تھے نا تو مہندی پہ ضروری ہو جائیں گے. صرف ایک مہینہ پہلے ہماری رسومات نہیں شروع ہوتی, دو دو میل پہلے ہماری لائٹیں بھی شروع ہو جاتی, کمکمیں, لائٹیں, شادیاں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرہ مبارک پر کیا کمکمیں سجائے گئے تھے, شادیاں بجائے گئے تھے؟ اگر ان کی بیٹی بغیر کسی ڈھول, کسی تماشے, کسی ناچ گانے کے رخصت ہو سکتی تھی تو کیا میری اور آپ کی بیٹیوں کی شان میں کمی آتی ہے, یا ان کی خوشیوں میں کمی آئے گی, یا ان کے غموں میں اضافہ ہوگا,
اس سے زیادہ خوشحال گھرانہ تو کسی کا بھی نہیں تھا. مہندی کا دن ناچ گانا ڈانس محفل, ناچ ناچ گا گا کے. حکومت نے پابندی لگا دی 10 بجے تک ہم شہر سے نکل جاتے ہیں, ہم وہاں جا کے محفل برپا کریں گے جہاں 2 بجے تک ناچ سکیں. وہاں وہاں جا کے محفلیں برپا کی جاتی ہیں جہاں رات کے 2-2, 3-3 بجے تک یہ نشست رنگ میں بھنگ کوئی نہ ڈالے. سارے ناچ رہے ہیں. میں تو کئی دفعہ کہتی بھی ہوں, اور صرف کہتی نہیں, میں دل سے حیران بھی ہوتی ہوں. ناچ رہے ہوتے ہیں لڑکے والے, ناچ رہے ہوتے ہیں تو شاید یوں لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ تو اس لیے ناچ رہے ہیں کہ ہمارے نکھٹو کو کسی نے لڑکی دے دی. اور لڑکی والے ناچ رہے ہوتے ہیں تو, ویسے اگر آپ سوچیں تو مجھے بتائیں کہ لڑکی کا باپ اور لڑکی کی ماں یا لڑکی کا بھائی اور خود لڑکی بھی کس بات پر ناچ رہی ہوتی؟ خوشی کا موقع ہے. ہاں گھر آباد ہو رہا ہے, خوشی کا موقع ہے, لیکن وہ تو اپنے ماں باپ سے جدا ہو رہی ہے. اپنے باپ کے آنگن میں پلنے والی اپنے باپ کے آنگن سے اب دور ہو رہی ہے, اور وہ جن کے جسم کا ٹکڑا ان سے چھن کے الگ ہو رہا ہے, اس کی اگلی زندگی کی آغاز کی دعائیں تو کر سکتے ہیں, شکر تو کر سکتے ہیں, لیکن اس وقت ناچنے کی کیفیت کیسے آ سکتی ہے؟ جس کی بیٹی اس کے آنگن میں پلنے والی, اس کی گود میں کھیلنے والی, جس ماں کی اتنی پیاری اس کے ہاتھ سے جا رہی ہوتی ہے, وہ رو تو ضرور رہی ہوتی ہے, دعائیں بھی کر رہی ہوتی ہے اس دعا میں. لیکن ہاں, رو رو کے دعائیں تو ضرور ہی کرے, لیکن ناچنے کا کون سا موقع ہے؟ ہاں ناچ تو وہی سکتی ہے نا کہ یہ گند کی گٹھڑی چلو اچھا ہے ہمارے کندھے سے کسی نے اٹھا دی. خود بھی لڑکی ناچ رہی ہے, لڑکا بھی ناچ رہا ہے, گھر والے بھی ناچ رہے ہیں, رات کو ناچ ناچ کے دھت, اگلے دن تک آدھے آدھے بیمار, گولیاں کھا رہے ہیں, دردوں کی, بخاروں کی, پتہ نہیں کس چیز چیز کی. رخصتی کا دن کیا ہوتا ہے جی؟ ابھی میں نے آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کی رخصتی کا انداز دکھایا. ہمارے یہاں رخصتی کی صبح ہوتی ہے. اس بچی کی حالت دیکھیے گا جو اپنے باپ کے گھر سے رخصت ہونے والی ہے. اس کی زندگی میں یہ دن شاید اس کی زندگی کا ایک بہت بڑا دن تھا, اس کی زندگی کا ایک مرحلہ. شکر ہے خیریت سے, عافیت سے, اتنی محبتوں, لاڈوں, پیاروں سے پورا ہوا تھا, اور اب یہ مکمل ہو رہا ہے. اب یہ شاید اس گھر میں اس طرح نہیں آئے گی, اس کیفیت میں, اس رشتے میں بھی نہیں آئے گی, اور ایک زندگی کا اتنا بڑا مرحلہ شروع ہونے والا ہے, اتنا بڑا مرحلہ شروع ہونے والا ہے جو اب تادم آخر اس کے ساتھ رہے گا. کتنا ایک ڈیفیکلٹ سچویشن ہے. وہ دو سنگموں کے موقع پر ہے, اور اس کے دن کی فجر کی نماز, چونکہ رات کو 4 بجے ناچ کے سوئی تھی, فجر کی نماز نہیں ہے. 80% آف برائڈز میرے معاشرے کی فجر کی نماز نہیں پڑھ رہی, اور میں 80% بہت کم کر کے کہہ رہی ہوں, کیونکہ رات کو ناچ گانے میں مصروف تھی. زہر کی نماز, عصر کی نماز, مغرب کی نماز, پارلر کے زہر اور عصر پارلر کی نظر ہو جاتی, مہندی لگ رہی, ہیئر سٹائل بن رہا ہے, میک اپ, وہ ایک مل ہے جس میں سے وہ گزر رہی ہے. زہر بھی نہیں پڑھ رہی, عصر بھی نہیں پڑھ رہی, مغرب تک فوٹو شوٹ جو چل رہا ہے, عشاء گھر آ گئی ہے. اب تو خیر وہ دور دور تک سوچ نہیں سکتی کہ وہ وضو کرے, نماز پڑھے, وہ بھی نہیں سوچ سکتی, اس کی ماں بھی نہیں سوچ سکتی, اس کی بے وقوف خالہ اگر اس کو مشورہ دے گی تو وہ سب سے احمق ترین ہوگی. مت تمہاری ہے, تمہاری میک اپ کروائے, منہ دھوئے گی, وضو کرے گی, اور احمق ان لباس کے ساتھ وہ نماز پڑھے گی. احمق مشورہ دینے والی ہے. مجھے بتائیں کہ یہ بچی آج اپنے گھر سے عشاء پڑھے بغیر رخصت ہو کیسے سکتی؟ اپنے گھر سے, اپنے باپ کی اس دہلیز سے اللہ کے ہاں سجدہ ریز ہوئے بغیر جا کیسے سکتی ہے, جس رب نے اس کو اس کے باپ کے گھر میں اتنی عزت, اتنی محبت, اتنی کفالیت, ربوبیت کا حق ادا کر دیا, جس محسن رب نے دنیا بھر کی نعمتیں اس باپ کے گھر میں دے دی, اللہ کے حضور سجدہ ریز ہوئے اس دہلیز سے رخصت ہو جائے گی؟ اس رب کے حضور جھک کے ایک دفعہ بھی نہیں سجدہ کرے گی کہ اللہ تو مجھے اتنی عزت سے, محبت سے یہاں پال کے اب یہاں سے لے جا رہے ہیں. اور جس شوہر کے گھر میں جا رہی ہے, اس گھر میں گھسنے سے پہلے اللہ کے حضور دعا کے لیے, اللہ کی مدد کے لیے, کیا ایک سجدہ کیے بغیر اپنے فرض سجدوں کو بھی چھوڑ کے چلی جائے گی؟ اور پھر وہ سمجھے گی کہ میری زندگی میں برکتیں آ جائیں گی, کیسے آئیں گی؟
لیکن میرا رب رحمان ہے کہ اس کے باوجود بھی وہ برکتوں سے نواز دیتا ہے. نوازتا ہے کہ نہیں؟ فرض نماز کو ترک کرنے والوں کے بھی اللہ برکتوں سے, رحمتوں سے, انعامات سے نواز رہے اور نوازتا چلا جا رہے. ہمارے معاشرے کے اندر اس دلہن کو آخری دن یا اس پہلے دن نمازوں کی توفیق نہیں ہے. رخصت ہونے کے لیے آتی ہے, تیار ہو کے آتی ہے, پری بنی ہوئی ہے, حور بنی ہوئی ہے, پھر اللہ کی ساری حدود اور سارے احکامات کی نافرمانی کا ایک لامتناہی سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. اللہ نے فرمایا تھا لباس و تقوی ذالک خیر, لباس تو تقوی نہیں ہوتا. اللہ نے فرمایا وَلْيَزْرِبْنَ بِخُمُرِحِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ, سروں کی اوڑھنی ہے ان کو اپنے سینوں پہ ڈال لینا. نہیں. اللہ نے فرمایا يُدْنِينَ عَلَيْهِنَّ مِنْ جِلَابِيبِهِنَّ, نہیں. ڈیزائنر جوڑا, ڈیزائنر سیٹ, سینہ کھلاوا, سیٹ سجاوا, ریا, اسراف, نمود و نمائش, فحش, منکرات, پری بنا کے, فحاشی کا نمونہ بنا کے, سینہ جیوب کھول کے, زلفیں بکھیر کے, پیچھے کہیں سیفٹی پن کے ساتھ تھوڑا سا دوپٹہ سر پہ اٹکا کے, سارے سطر کو کھول کے, اس کو پری بنا کے, لائٹیں فوکس کر کے, پھولوں کے ماحول میں, خوشبوؤں کے ماحول میں سارے حاضرین محفل کے سامنے بٹھا دیا جاتا. سب دیکھیں, سب چاٹیں, سب فیض پائیں اس کے حسن سے. وہ جس کے لیے سجائی گئی تھی وہ تو شاید پتہ نہیں کب دیکھے, لیکن ہر دیکھنے والا دیکھتا ہے. شوہر کے کزنز بھی دیکھتے ہیں, اس کے دوست بھی دیکھتے ہیں, بہرے بھی دیکھتے ہیں, ویٹر بھی دیکھتے ہیں, ڈرائیور بھی دیکھتے ہیں. جنہوں نے نہیں دیکھا ان کو دکھانے کے لیے ویڈیو بھی بن جاتی ہے, ان کے گھروں میں پہنچا بھی دی جاتی ہے, باقی کچھ فیس بک پہ لگا دیا جاتا ہے, نشر کر دیا جاتا ہے. دیکھنے کی چیز ایسے بار بار دیکھو. ہاں, اور پھر رخصتی کا وقت آتا ہے, پھر کیا کرتے ہیں؟ قرآن آ جاتا ہے. خوبصورت سے سجے ہوئے قرآن کے غلاف میں لپٹے ہوئے قرآن کے ساتھ سایہ کر کے گھر سے رخصت کر دیتے ہیں. لڑکے والے ولیمہ تو بہت بڑا کر لیتے, لیکن وہ حق مہر جو فرض تھا, فریضۃ من اللہ تھا, بڑا سا ولیمہ تو برپا کرتے ہیں, لاکھوں اس کے اوپر لٹا دیتے ہیں. اخلاق تو مال لگ لو بادا, میں نے ڈھیر سا مال لٹا دیا, لیکن جو فریضہ حق مہر کا تھا, بسا اوقات کیا 80% حق مہر نہیں دیتے. یہ سب چیزیں آج میرے معاشرے میں بتائے ہوئے احکامات کے برخلاف ہو رہی ہیں, ہر سطح پر ہو رہی ہیں. ایک ایک سٹیج آج گھروں کی تعمیر کی قرآن اور حدیث کے احکامات کے بالکل برخلاف, 180 ڈگریز اپوزٹ, حدود اللہ سے تجاوز کی شکل میں اگر برپا ہے تو یہی آج گھروں کی کمزوری اور ان کو احن البیوت بنانے کی اصل اور اولین وجہ ہے. اللہ ہمیں تعمیر اور تشکیل کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنی سرپرستی سے طریقے بھی بتائے ہیں, اصول بھی بتائے ہیں, حدود بھی بتائی ہیں, انداز اور آداب اور سلیقے بھی سکھائی ہیں, قرآن میں بھی بتائے ہیں, سنت اور حدیث کے ذریعے بھی سمجھائے ہیں. اور پھر اللہ نے فرما دیا لو قانو یعلمون, کاش تمہیں علم ہوتا. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان بتائے ہوئے طریقوں کا علم عطا فرما, اسا علم عطا فرما کہ اللہ ہم بغیر شک کے ان پر یقین کرنے والے بن جائیں. اللہ اس علم اور ایمان کے بعد ہمیں عمل کی توفیق عطا فرما. اللہ ماتھا بھی نیک وکاروں کے ساتھ ہی لگانا, ان نمونوں کے اوپر عمل کرنا ہم سب کے لیے آسان بنانا, اور اللہ ماضی میں جو ہم سے کمیاں کوتاہیاں ہو گئیں ان پر مواخذہ نہ فرمانا. اللہ ان کی سزا اور ان کی وجہ سے خساروں سے دوچار نہ کرنا. اللہ خساروں سے بچانا, تواصل بالحق کی و تواصل بالصبر کر کے آج اپنے معاشرے کے کمزور گھرانوں کو مستحکم گھرانے بنانے کی تعلیم اس معاشرے میں عام کرنے والی ہوائیں اور بدلیاں بنانا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربي.
عِزَّتِ أَمَّا يَصِفُونَ وَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ آمین ثم آمین.